खुदा का शनाख्त शुदा शाहकार। ये पैगाम ब्रदर विलियम मैरिन ब्रैनम की जानब से बुनियादी तौर पर इंग्लिश में हफ्ते की शाम 5 दिसंबर 1964 को फुल गॉस्पल बिजनेसमैन फेलोशिप इंटरनेशनल स्टारडस्ट मोटल योमा एरिजोना यूएसए में दिया गया। भाई आपका शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बिली चाहता था मैं बताऊं कि 3 महीनों बाद पुलपट पर मैं पहली बार आया हूं, और वो मुझे याद है जब मैंने पहली मर्तबा उसे यहाँ आकर गवाही देने के लिए कहा था। उसने कहा था, पहली बात जो हुई मैं खौफजदा हो गया था। मैं भी हूँ। तकरीबन खिदमत में 35 साल हो चुके हैं, और जब से मैं खिदमत में आया हूँ पुलपट से दूर हुए ये सबसे ज़्यादा तवील तरीन वक्त था। मुझे थोड़े आराम की ज़रूरत थी। बस मैं और भाई मूसली और यहाँ पर मौजूद कुछ भाई एक शिकारी दौरे पर गए थे और हमने काफ़ी आराम किया। और ये मेरी पहली इबादत है जब से मैं तकरीबन सितंबर की पहली तारीख से, और ये कुछ ऐसा है, एक खिदमत कुछ ऐसी चीज़ है जिसके साथ आपको एक तरह से रहना ही पड़ता है। और अब मैंने इन्हें कहा था कि उस पंखे को बंद कर दें, या देखें कि अगरचा उसे बंद कर सकते हैं, क्योंकि मैं जानता हूँ सुनने में दुश्वारी हो रही है। मैं जानता हूँ जब कोई अपनी गवाही पेश कर रहा होता है तो ये बहुत मुश्किल होता है। उन्हें सुन पाना मेरे लिए मुश्किल हो रहा था। क्या अब आपको ठीक सुनाई दे रहा है? अच्छी बात है। एक तरह से मैं जानता हूँ कि इस माइक्रोफोन के पास कैसे खड़ा होना है जब तक कि वो इसे ठीक नहीं कर लेते हैं। ये यकीनन मेरे लिए एक बड़े शर्फ की बात है, और मैं यकीनन सदर का और यहाँ योमा में फुल गॉस्पल बिजनेसमैन जमात का और आप तमाम खादमीन का शुक्रगुजार हूँ। और ये बेहतरीन परस्तार जो यहाँ कुछ देर पहले मौजूद थे, मैं इन्हें इबादत में सुनना पसंद करूँगा। बहुत अच्छा गाया था। मैं तअज्जुब कर रहा था जबकि वो गा रहे थे। क्या यूहन्ना ने मुझे देखा? और मैं उम्मीद करता हूँ कि उसने देखा था। और बस मैंने सुना कि आप यहाँ एक बेदारी में हैं जबकि आप खिदमत का काम सरअंजाम देते हैं। तो भाई और बहन, खुदावंद आपको बरकत दे, और मेरे तमाम दोस्तों को भी जो फिनिक्स और मुख्तलिफ जगहों में हैं और वहाँ से होते हुए कैलिफोर्निया तक मौजूद हैं। और मैं जमातों के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। जब मैं पेंटिकॉस्टल लोगों में आया, मुझे एक पेंटिकॉस्टल तजर्बा हासिल हुआ था। ये नहीं जानता था कि वहाँ एक पेंटिकॉस्टल कलीसिया भी थी। तब मैं एक मिशनरी बैप्टिस्ट था और मैंने रूहुल कुद्स का बपतिस्मा हासिल किया था। और मुझे मालूम हुआ कि कुछ लोग थे जो बिल्कुल उसी चीज़ पर ईमान रखते थे जिसे मैंने हासिल किया था, और मेरे हासिल करने से 40 साल पहले वो इसे हासिल कर चुके थे। मैं बस एक, जैसे पौलुस ने कहा था, मैं यकीन करता हूँ लेकिन उसकी तरह कहने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, मगर एक किस्म से अधूरे दिनों की पैदाइश हूँ। मगर जैसे हम इसे कहते हैं, मेरे भाइयों ने ऐसा ख्याल किया था कि मैं बहुत दूर जा चुका था, एक किस्म से किसी गहरी खाई में गिर चुका था, मगर मैं जानता था कि मैंने कुछ हासिल कर लिया था। फिर मेरा तजर्बा बिल्कुल वैसा था जैसा वहाँ उनका था, और इसी तरह ये मुझे पसंद है। लेकिन जब मैं उनके दरमियान आया तो उनके बारे में दिल तोड़ने वाला हिस्सा ये था, मुझे मालूम हुआ कि ये लोग भी तकरीबन उसी तरह मुख्तलिफ तंजीमों में बिखर चुके हैं जैसे मेरी बैप्टिस्ट कलीसिया बिखर चुकी थी। और मैंने सोचा कि सिर्फ एक ही पेंटिकोस्ट कहलाता था, जो बस यही था। लेकिन मालूम हुआ उनकी बहुत सारी मुख्तलिफ तंजीमें थी। बस वो सब बेहतरीन थे। मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसे बेहतरीन लोगों को जानता हूँ जिनसे मैं कभी मिला। वो उन ग्रोहों में थे और वो बेशक मुख्तलिफ तंजीमों में थे, और मेरा ख्याल था कि हमें दिल से मसीह के साथ एक होना चाहिए। और मैंने कभी उनकी किसी ख़ास तंजीम में शमूलियत अख्तियार नहीं की थी। मैं सिर्फ उनके दरमियान रहा और कोशिश की कि दोनों अतराफ़ के हाथों को और तमाम हाथों को पकड़े रखूं और कहूं, हम भाई हैं। क्या हम नहीं? हम शायद चीज़ों को एक दूसरे के नज़रियों से हट कर देख सकते हैं, मगर इन सब चीज़ों के अलावा हम अभी भी भाई हैं, क्योंकि
हम एक ही रूह से पैदा हुए हैं, हम खुदा का घराना हैं। फिर जबकि क्रिश्चियन बिजनेसमैन, फुल गॉस्पल बिजनेसमैन और इस जमात की पहली इबादत में मैं भाई शाकरीन के साथ मौजूद था। अभी ये एक अदारा भी नहीं था, मैं इसे तब से जानता हूँ, या अभी इसकी बुनियाद रखी गई थी। मैंने सोचा ये एक अजीम बात है और ये मेरे लिए एक खुला दरवाज़ा रहा है, क्योंकि मैं इन फुल गॉस्पल बिजनेसमैन लोगों के साथ बैनुल-अक़वामी सफ़र करता था, जहाँ कभी कभार आप खादमों के एक ग्रोह को देखते हैं। बाज़ औक़ात वो किसी दूसरे ग्रोह के ख़िलाफ़ महसूस कर रहे होते हैं, क्योंकि कोई कुछ और कह देता है। ये बात हर जगह नहीं होती है, मगर हम इसे मुकामी जगहों में देखते हैं। जैसे अगर एक कलीसिया इसे स्पॉन्सर करने जा रही है तो दूसरी इससे कोई ताल्लुक नहीं रखेगी। मगर फुल गॉस्पल बिजनेसमैन लोगों के साथ तो इस तरह है कि ये मेरे लिए एक खुला दरवाज़ा रहा है। जब वो आ जाते हैं तो फिर मैं तमाम भाइयों को इकट्ठा करता हूँ और हम रफाकत करते हैं, जैसे दो पास्टर शायद कुछ महसूस करते हैं और वगैरह वगैरह। ये एक अजीम खुला दरवाज़ा रहा है और मैं कई सालों से इनके लिए बैनुल-अक़वामी सफ़र कर रहा हूँ और इनकी जमातों में मनादी करता हूँ। और मैं योमा एक बहुत बड़ा शहर नहीं है, फिर भी मैं सोचता हूँ ये उससे बहुत बड़ा है जिससे मैं आया हूँ, यानी जेफरसनविल इंडियाना से बड़ा है। मगर मैं यहाँ आपके सदर से मिला, वो और आपकी जमात के दूसरे मुख्तलिफ लोगों से भी मिला, और मेरा ख्याल है आपके पास यहाँ शानदार मौका है। आज रात जब कि मैं यहाँ बैठा हुआ था और लोगों की तरफ देख रहा था तो मैं सोच रहा था, आप जानते हैं बहुत जल्दी हम इस शरफ से हाथ धोने वाले हैं। वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेज जल्द ही जंगल को निगल जाएगी। मैं तसव्वुर कर रहा हूँ आज रात मेरे सामईन पेंटिकोस्टल और बैप्टिस्ट और चर्च ऑफ गॉड और उन लोगों पर मुश्तमिल हैं जो उस वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेज से बाहर हैं, और वो सिर्फ इसी के साथ काम जारी रखे हुए हैं। और यही बात बाइबल कहती है कि वो ये करेंगे, और हमें इसके बारे में खबरदार किया गया था। बस आएँ इससे दूर रहें। और बस जैसे आज रात उस गीत में इस बारे में बताया गया कि खुदावन की आमद नज़दीक है, जितना हम सोचते हैं ये उससे ज़्यादा नज़दीक है। और मैं सोचता हूँ जब हम इस तरह की रफ़ाकत में इकट्ठे जमा होते हैं तो ये हमारे अंदर कुछ करती है, ये हमें एक दूसरे के करीब ले आती है। और जब कि हम एक दूसरे के करीब आ जाते हैं तो हम खुदा के करीब आ जाते हैं, क्योंकि यसू ने कहा, जब तुमने मेरे इन सब से छोटे भाइयों में से किसी के साथ ये सलूक किया तो मेरे ही साथ की। यहाँ कहीं मेरा छोटा लड़का मौजूद है, मेरा ख्याल है जोसेफ बिली यहाँ बैठा हुआ है। मेरी बीवी और 2 बेटियाँ वहाँ पीछे बैठी हुई हैं। अब अगर किसी के पास कुछ था जो चाहता था, आप कुछ अच्छा करना चाहते हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप ये मेरे बच्चों के साथ करें, बजाय कि आप इसे मेरे साथ करें। और बस एक बाप होते हुए मैं ऐसा महसूस करता हूँ, मगर खुदा तो पदरियत का मंबा है, और मैं सोचता हूँ कि इसी तरह से खुदा महसूस करता है। अगर हम चाहते हैं जैसे हम उसकी खिदमत करते हैं वैसे ही एक दूसरे की खिदमत करें, इसी तरीके से हम खुदा की खिदमत कर पाते हैं। और ये जानते हुए कि ये सच्चाई है, फिर मैं सोचता हूँ कि हर बार जब ये जमात इकट्ठी होती है तो ये अंजील की बशारत की सूरत में खड़ी होती है, और कोई ख़ास तालीम नहीं है जिसके लिए फुल गॉस्पल बिजनेसमैन खड़े हुए हैं। ये बस पूरी अंजील के लिए खड़े हुए हैं। और अगर कोई शख्स इख्तलाफ रखता है तो ये मुकम्मल तौर पर ठीक है, ये दुरुस्त है। किसी भी तरह हमें रफाकत करनी है। बस मैं सोचता हूँ कि ये एक मौका होगा। अगर मैं यहाँ इस शहर में रहता होता तो मुझे यकीन है जब ये जमात खड़ी होती तो किसी भी तरह, किसी मुमकिन तरीक़ा से मैं वहाँ होता और हर एक को वहाँ लाता जिन्हें मैं वहाँ ला सकता। ये दुरुस्त है, क्योंकि ये वो चीज़ है जो हमें एक साथ मजबूत करती है। मैं टेओसान में रहता हूँ और सारा वक्त मैं मसलसल उस जमात में मनादी कर रहा हूँ, और फिनिक्स में, और जब से मैं एरिज़ोना आया हूँ तो मैं फिनिक्स में आ जाता हूँ। और हर मर्तबा जब भी मुझे कहीं जाने का मौका मिलता है तो मैं फिनिक्स आ जाता हूँ, क्योंकि
اور کوشش کرتا ہوں کہ کوئی میرے ساتھ آئے، کسی کو دعوت دیتا ہوں، دوسرے خادموں کو لیتا ہوں، اور کہتے ہیں اچھا خیر بھائی برینم آپ دیکھیں ہم نہیں جاتے۔ میں کہتا ہوں کوئی پرواہ نہیں، آپ کیا ہیں، آئیں میرے ساتھ چلیں، میرے ساتھ ایک دوست ہوتے ہوئے چلیں، اور انہیں وہاں تھوڑی دیر کے لیے لے آتا ہوں، بس یہی کچھ آپ کو کرنا ہے۔ اور وہ معلوم کرتے ہیں کہ ہر ایک شخص کا دل رفاقت رکھنے کے لیے تڑپ رہا ہوتا ہے، اور ہمیں اس طریقے سے کرنا چاہیے۔ یہ آخری وقت کا عظیم نشان ہے۔ خدا اس جماعت کو برکت دے، کاش یہ خداوند کے آنے اور ہمیں جلال میں لے جانے تک قائم رہے، یہی میری دعا ہے۔ اب مجھے یوما میں مجھے اپنا پہلا دورہ یاد ہے۔ میں ماڈل ٹی فورڈ گاڑی میں موجود تھا جو 30 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چل سکتی ہے۔ میں سوچ رہا تھا جب کہ میں آج گاڑی چلا کر یہاں پہنچا، ابھی تک فورڈ کے ساتھ وفادار ہوں، ابھی بھی میرے پاس ایک ہے اور اس کے علاوہ کوئی دوسری نہیں ہے، لیکن میں فورڈ گاڑیوں کو بیچتا نہیں ہوں، اب اس بات کو بڑھاوا نہیں دے رہا۔ دیکھیں، لیکن مجھے یاد ہے کیسے اس فورڈ نے بہت سارے بھائی جو میری عمر کے ہیں، انہیں ٹی فورڈ ماڈل یاد ہوگا۔ یہ 1927 میں تھا۔ جب آپ یہاں سے گزرتے تھے تو آپ کو بڑے دھیان سے دیکھنا پڑتا تھا، ورنہ آپ یوما کو تلاش نہیں کر پاتے تھے۔ یہ بہت چھوٹا تھا، مگر یقیناً آپ بڑھ گئے ہیں۔ لیکن جیسے میں اپنی فورڈ پر 30 میل فی گھنٹہ لیتا تھا، وہ ایسے تھا، یہ 15 میل فی گھنٹہ اس طرف چلتی تھی اور 15 میل دوسری طرف چلتی، بس اسے اکٹھا کر دیں تو سارے دھکے وغیرہ کھانے کے بعد میرے پاس 30 میل فی گھنٹہ آ جاتا تھا۔ یوما کافی بڑھ چکا ہے۔ یہ جلالی کلیسیا جس میں ہم اس حیرت انگیز ایمان کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، جس کسی بھائی نے بھی یہ کیا ہے، آپ کا شکریہ۔ کوئی شخص بھائی برینم کو کوئی چیز دیتا ہے، ایڈیٹر، یہ بھی بڑھ چکا ہے اور ہم اس بات کے لیے بہت شکر گزار ہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ ہم پر امید ہیں اگر آپ ان عبادات میں آس پاس نزدیک ہوئے تو اگلے اتوار میں فینکس کی جماعت میں منادی کروں گا، اور اس سے اگلے اتوار فلیگ سٹاف میں کروں گا، اور اس کے بعد اگلے پیر یعنی 21 کو ٹیوسان میں ایک ضیافت ہے۔ آپ سب کو دعوت ہے، اور خداوند کی مرضی سے میں ویسٹ وارڈ ہوٹل یا موٹل میں منادی کرنا چاہتا ہوں۔ میرا خیال ہے ہوٹل بار روم ہے۔ اس کا آغاز کس طرح ہوگا؟ کوئی کہتا ہے یہ اتوار کی دوپہر 17 تاریخ کو ہوگا، ایڈیٹر۔ 17 تاریخ کو اتوار کی دوپہر ایک چھوٹی بشارتی عبادت ہوگی۔ امید کرتا ہوں ہماری مدد کرنے کے لیے اس وقت تک یہ پرستار آس پاس ہی ہوں گے، اور ہم وہاں بدھ تک وہیں پر ہوں گے۔ میرا خیال ہے یہ اتوار کی دوپہر ہے، اور ہم ایسا اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ کلیسیاؤں کے کسی بھی پروگرام میں کوئی خلل پڑے۔ پھر پیر اور منگل اور بدھ کو ہم رمادہ میں ہوں گے، ویسٹ میں، بلکہ رمادہ ان میں ہوں گے، اور پھر جمعرات کو ہم ویسٹ وارڈ میں آغاز کریں گے۔ کیا ایسا ہی ہے؟ ایک بھائی کہتا ہے اتوار، پیر اور منگل ویسٹ وارڈ میں ہوں گے، پھر بدھ کو ہم رمادہ ان میں جائیں گے اور کنونشن ہونے تک وہیں رہیں گے، ایڈیٹر۔ کنونشن رمادہ ان میں ہوگی، بس کسی بھی وقت ہم آپ کو پا کر خوش ہوں گے۔ اب اس سے پہلے کہ ہم اس کتاب کی طرف آئیں، اپنے سروں کو ایک لمحے کے لیے جھکاتے ہیں اور مصنف سے بات کرتے ہیں۔ اب ہمارے سر اس خاک کی طرف جھکے ہوئے ہیں جس سے خدا نے ہمیں لیا، اور اگر یسوع ٹھہرا رہا تو کسی دن ہمیں واپس اسی طریقے سے جانا ہے۔ جیسے ہی میں یہاں پہنچا، مجھے مشرق سے ایک پیغام موصول ہوا کہ ایک خاتون جسے میں جانتا ہوں، یہ پیاری بہن تھی جس کا نام ایڈتھ رائٹ تھا، اس دوپہر 3 بجے کوچ کر گئی تاکہ خدا کے ساتھ ملاقات کرے۔ ہمیں واپس جانا پڑے گا۔ اگر یہاں کوئی ہے جو چاہتا ہے کہ اسے دعا میں یاد رکھا جائے تو پھر آپ خدا کے سامنے اپنے ہاتھ اٹھائیں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ آسمانی باپ، جیسا کہ ہم نے اس رفاقت سے بہت لطف اٹھایا، پرستش کی،
कैसे हमारा दिल खुशी से भर गया था जब मैंने वो गीत सुना। क्या यूहन्ना ने मुझे देखा? बाप, मैं यकीन करता हूँ कि हम में से हर एक, बल्कि हम सब वहाँ होंगे। और अब हम खाक की तरफ सर झुकाए हुए हैं और हम दुआ मांगते हैं कि तू हमारी शुक्रगुजारी को और हमारी तौबा को कबूल कर और हमारी दुआ को कबूल फरमा जो एक दूसरे के लिए मांगी गई है। और अब हम तेरे कलाम की तरफ आते हैं जो इबादत का मुकद्दस हिस्सा है, जो बाकी हिस्से से ज़्यादा मुकद्दस मालूम होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि इस वक्त हम लोगों से बर्ताव कर रहे हैं ताकि सच्चाई तक, मसीह तक और कलाम तक जो मसीह है उसकी रहनुमाई करें। और हम दुआ मांगते हैं कि तू हमारे लिए कलाम को खोले। खुदावन, हम नाकाफ़ी हैं मगर तू काफ़ी और ख़ुद मुख्तार है। बस मैं दुआ मांगता हूँ कि तू हमारी कमज़ोर कोशिशों को बरकत देगा और होने पाए कि आज रात हम खुद को और अपने मकाम को खुदा के मकाम में तलाश कर पाएँ। बाप, ये बख्श दे और हम तेरी हम्दो सना करें। इसलिए हम ये यस्सू के नाम में मांगते हैं, आमीन। अब यहाँ होना वाकई बहुत अच्छी बात है। यहाँ मेरे पास कुछ नोट्स मौजूद हैं। मैं सोचता हूँ कि इनके बारे में कुछ लम्हों के लिए बयान करूँ। जैसा मैं समझता हूँ कि इस हॉल को एक शाम के लिए ज़्यादा देर रखने की इजाज़त नहीं है और पेंटिकोस्टल लोगों के दरमियान मैं भी एक तरह से ऐसा ही हूँ। आप जानते हैं, मैं एक किस्म से सुस्त रफ्तार रहा हूँ। मुझे याद है, शायद मैंने आपको बताया था जब मैंने पहली बार एक पेंटिकोस्टल खादम को देखा था। ये रेवरेंड रॉबर्ट डोगर्टी सेंट लुइस से था। मुझे शक कि आया आप में से कोई उसे जानता है। आपने उसकी बेटी की गवाही को किताब में देखा है। वो था, उसे सेंट विट्स डांस नामी बीमारी से शिफा मिली। वो उम्मीद छोड़ चुकी थी और इस तरह मैं पहली बार पेंटिकोस्टल लोगों से मिला और यूं मैं इसकी मनादी सुनने के लिए गया और मेरे खुदाया, वो वाकई मनादी करता था। वो किसी भी चीज़ का इंतज़ार नहीं करता था और वो मनादी जारी रखता था जब तक उसे सांस लेने में दुश्वारी नहीं होने लगती थी और उसका चेहरा नीला नहीं पड़ जाता था और उसके घुटने आपस में जुड़ नहीं जाते थे और तकरीबन फर्श पर गिर नहीं जाता था। और जैसे ही उसकी सांस बहाल होती थी तो वो वापस मनादी करने लग जाता था और तकरीबन आप उसे वहाँ शहर के कोने तक मनादी करते हुए सुन सकते थे। और मैं सोचता था, मेरे खुदाया, मैं तो इतनी जल्दी सोच भी नहीं सकता हूँ। बस मुझे एक किस्म से अपना वक्त दरकार होता है। मैं थोड़ा सुस्त रफ्तार रहा हूँ और बूढ़ा भी हो रहा हूँ। आप जानते हैं, आहिस्ता आहिस्ता बयान करता हूँ। बस मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मुझे कुछ लम्हों के लिए बर्दाश्त करेंगे। लेकिन एक चीज़ यकीनी है जो मैं जानता हूँ कि नाकाम नहीं होगी और वो उसका कलाम है। आसमान और ज़मीन टल जाएंगे मगर मेरा कलाम हरगिज़ ना टलेगा। अगर आपके पास अपनी बाइबल है तो आएँ अब इसकी तरफ मुड़ें और मैं यसाया की किताब उसके 53 बाब से इसे पढ़ना पसंद करूँगा। एक लम्हे के लिए मैं इसे पढ़ना चाहता हूँ ताकि एक मतन लूँ और इससे सयाको सबाक हासिल करूँ। हमारे पैगाम पर कौन ईमान लाया और खुदावंद का बाजू किस पर ज़ाहिर हुआ, पर वो उसके आगे कोम्पल की तरह और खुश्क ज़मीन से जड़ की मानद फूट निकला। ना उसकी कोई शक्लो सूरत है ना खूबसूरती, और जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। वो आदमियों में हकीर व मरदूद, मर्द गमनाक और रंज का आशना था। लोग उससे गोया रुपोश थे। उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। तो भी उसने हमारी मशक्क़तें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया। पर हमने उसे खुदा का मारा और कूटा और सताया हुआ समझा। हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बद किरदारी के बायस कुचला गया। हमारी सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शफा पाएं। हम सब भेड़ों की मानद भटक गए। हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावन ने हम सब की बद किरदारी उस पर ला दी। वो सताया गया
تو بھی اس نے برداشت کی اور منہ نہ کھولا۔ جس طرح برا جسے ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں اور جس طرح بھیڑ اپنے بال کترنے والوں کے سامنے بے زبان ہے، اسی طرح وہ خاموش رہا۔ وہ ظلم کر کے اور فتویٰ لگا کر اسے لے گئے، پر اس کے زمانہ کے لوگوں میں سے کس نے خیال کی کہ وہ زندوں کی زمین سے کاٹ ڈالا گیا؟ میرے لوگوں کی خطاؤں کے سبب سے اس پر مار پڑی۔ اس کی قبر بھی شریروں کے درمیان ٹھہرائی گئی اور وہ اپنی موت میں دولت مندوں کے ساتھ موا، حالانکہ اس نے کسی طرح کا ظلم نہ کی اور اس کے منہ میں ہرگز چھل نہ تھا۔ لیکن خداوند کو پسند آیا کہ اسے کچلے، اس نے اسے غمگین کیا۔ جب اس کی جان گناہ کی قربانی کے لیے گزاری جائے گی تو وہ اپنی نسل کو دیکھے گا، اس کی عمر دراز ہوگی اور خداوند کی مرضی اس کے ہاتھ کے وسیلہ سے پوری ہوگی۔ اپنی جان ہی کا دکھ اٹھا کر وہ اسے دیکھے گا اور سیر ہوگا۔ اپنے ہی عرفان سے میرا صادق خادم بہتوں کو راست باز ٹھہرائے گا، اس لیے میں اسے بزرگوں کے ساتھ حصہ دوں گا اور وہ لوٹ کا مال زور آوروں کے ساتھ بانٹ لے گا، کیونکہ اس نے اپنی جان موت کے لیے انڈیل دی اور وہ خطا کاروں کے ساتھ شمار کیا گیا، تو بھی اس نے بہتوں کے گناہ اٹھا لیے اور خطا کاروں کی شفاعت کی۔ میں اسے متن کے لیے اس طرح کہنا پسند کروں گا، بلکہ میں یہاں سے ایک متن لینا پسند کرتا ہوں، جیسے خدا کا شناخت شدہ شاہکار۔ اب تلاوت کے لیے یہ واقعی ایک خاص حوالہ ہے تاکہ اس میں سے ایک شاہکار تلاش کریں، مگر جب ہم اس کی طرف دیکھتے ہیں، جب کہ ہم سوچتے ہیں تو یہ ایک شاہکار کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ کہا گیا اور جب ہم اس پر نگاہ کریں تو کچھ حسن و جمال نہیں کہ ہم اس کے مشتاق ہوں۔ اور بہت مرتبہ جسے ہم ایک شاہکار کہتے ہیں، خدا کا اس کے ساتھ کوئی سروکار نہیں ہوتا، کیونکہ انسان کی عقل خدا کے نزدیک بے وقوفی ہے، مگر خدا کی سادہ سی بات بھی تمام انسانوں کی سمجھداری سے زیادہ فہیم ہے۔ اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے ہمیں کسی چیز کی تصویر دی ہے۔ میں اس تصویر کو ہم سب کے سامنے لانے کی کوشش کرنا چاہوں گا۔ جیسا کہ میں محسوس کرتا ہوں، شاید یہ آخری وقت ہو سکتا ہے جب کہ ہم میں سے کچھ اکٹھے مل رہے ہیں جیسے ہم ابھی مل رہے ہیں، شاید ایسے ہم کبھی دوبارہ ایک دوسرے سے نہ مل سکے۔ چنانچہ ہم اس مقصد کے تحت اکٹھے ہوئے ہیں، نہ کہ دکھائی دیے جانے کے لیے یا سنے جانے کے لیے، تاہم میز کے گرد ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ رفاقت کی، جبکہ آج رات ہم نے یہ بہترین کھانا کھایا اور اپنے جسمانی بدنوں کو سیر کیا، اور اب ہم چاہتے ہیں کہ خدا ہماری جان کو اپنے اس پوشیدہ من سے سیر کرے۔ صرف انہیں کاہنوں کو ان کا کھانا کھانے کی اجازت تھی جو پاک ترین مقام میں داخل ہوتے تھے، اور اگر ہم غور کریں تو آج رات ہمارا گوشت کا قتلہ، حالانکہ جتنی بھی جگہوں پر میں نے عبادات لی ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی تک میں ایسی ضیافت میں شریک نہیں ہوا ہوں جیسے آج رات جب کھانا پیش کیا گیا تو میرے پاس گوشت کے قتلے کا ایک بہترین حصہ آیا۔ اب آپ دیکھیں، جب کہ ہمیں اسے کھانا ضروری تھا، اور اگر ہم زندہ رہتے ہیں تو کسی چیز کو مرنا پڑتا ہے تاکہ ہم اس وقت کی رفاقت کا لطف اٹھا سکیں اور اپنی زندگیوں کو زندہ رکھ پائیں۔ زیادہ عرصہ نہیں ہوا میں ایک شخص سے گفتگو کر رہا تھا جو صرف سبزیاں کھاتا تھا، اور اس نے مجھ سے کہا، خیر میں آپ سے اتفاق نہیں کرتا ہوں۔ خیر اس نے مجھے ایک طرح کا خط دیا، چاہتا تھا کہ مجھ سے اکیلے میں ملاقات کرے۔ اس نے کہا، بھائی برینم، میں ہمیشہ سے آپ کو ایک مقدس شخص سمجھتا ہوں۔ اس نے کہا، لیکن جب میں نے آپ کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ آپ نے ناشتے میں ہیم اور انڈے کھائے ہیں، کہا، اس بات سے مجھے جھٹکا لگا۔ خیر اب میں اس کے راستے میں ٹھوکر کھلانے والا پتھر نہیں رکھنا چاہوں۔ اب ایمان رکھنے کا یہ اس کا طریقہ ہے، مگر میں نے کہا، خیر جناب، اگر میں کھاؤں گا نہیں تو زندہ نہیں رہوں گا۔ اس نے کہا، لیکن آپ دیکھیں، آپ سور کھا جاتے ہیں اور مرغی کو قتل کرتے ہیں۔ میں نے کہا، جناب ہم صرف مردہ مادوں سے زندہ رہتے ہیں، مجھے پرواہ نہیں آپ کیا کھاتے ہیں۔ آپ سبزیاں کھاتے ہیں مگر آپ کھاتے ہیں، جب آپ روٹی کھاتے ہیں
تو گندم مرتی ہے، جب آپ مکئی کھاتے ہیں تو مکئی مرتی ہے، جب آپ پھلیاں کھاتے ہیں تو پھلیاں مرتی ہیں۔ آپ جو بھی کھائیں، آپ جسمانی طور پر صرف تب ہی زندہ رہ سکتے ہیں جب کوئی چیز مرتی ہے تاکہ آپ زندہ رہ سکیں۔ اب آپ جو بھی کریں، چاہیں دودھ پئیں، وہ جراثیم یا جو بھی ہو، آپ کو مردہ مادے سے ہی زندہ رہنا پڑتا ہے، اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر ہمیں یہ جسمانی زندگی جینی ہے تو پھر یہ مردہ مادے کے ذریعے ہی ہو سکتا ہے، اور اسی طرح کسی کو مرنا پڑتا ہے تاکہ ہم ابدی جیون پا سکیں۔ وہ یسوع مسیح تھا جسے خدا نے ہماری جگہ ایک فدیے کے لیے دیا تھا۔ اور اب جب میں پہلی مرتبہ پینتی کوسٹل لوگوں سے ملا، میں کیلیفورنیا گیا تھا، جو یہاں دریا کے پار ساتھ لگنے والی ریاست، اور میں لاس اینجلس میں تھا۔ میں اس مشہور خاتون مناد کے دنوں میں نہیں تھا، مسز سیمپل، ایمی سیمپل میک فیرسن۔ میری ملاقات اس کے بیٹے رولف اور اس کی بیوی اور گرانے سے ہوئی، اور وہ ایک بہترین مسیحی ہے۔ وہ واقعی پیارے لوگ ہیں، اور ڈاکٹر ٹی فورڈ اور عملے میں بہت سارے اینجلس ٹیمپل میں ہوتے ہیں۔ کچھ سالوں پہلے میں نے پینتی کوسٹل یوبلی پر منادی کی تھی، جو 50 سالوں کی یوبلی تھی، اور یقیناً ایک بہترین وقت گزارا تھا۔ بس اس خاتون کے احترام میں، جس نے اپنے کام کے ذریعے ایک مثال قائم کی اور اپنی پوری کوشش کی تاکہ وہ ظاہر کرے کہ جو اس کے دل میں تھا، میں فارسٹ لان گیا اور اس کی قبر پر اسے خراج تحسین پیش کی، اور جب کہ میں وہاں اپنی ٹوپی اتارے اور سر جھکائے ہوئے کھڑا تھا اور ہاتھ میں اس عظیم خدمت گزار کے لیے خدا کا شکریہ ادا کیا، تو مجھ سے اس عملے نے، جن کے ساتھ میں گیا تھا، جو خادموں کا گروہ تھا، انہوں نے پوچھا اگر میں وہاں کا دورہ کرنا چاہوں تو پورے فارسٹ لان کا دورہ کر سکتا ہوں، اور وہاں قبرستان کے اندر، یا آپ اسے جو بھی کہتے ہیں، میں مختلف ڈیزائن دیکھ رہا تھا، اور میں نے خداوند کی رات کے کھانے والی تصویر دیکھی اور رک گیا، اور آپ میں سے بہت ساروں نے اس پر غور کیا ہوگا۔ آخری کھانا، جب کہ وہ اس پر روشنیاں ڈالتے ہیں اور پھر اس کی کہانی سناتے ہیں، مگر ان سب میں سے خاص چیز جو میں نے وہاں دیکھی تھی، جیسے ہی آپ دروازے سے اندر جائیں تو مجھے یقین ہے کہ مشرق کی جانب ہونی چاہیے۔ وہاں موسیٰ کا ایک مجسمہ رکھا گیا تھا۔ وہ مائیکل اینجلو کی زندگی کا بہترین کام تھا۔ مجھے یقین ہے یہی تھا، مجسمہ ساز یہی تھا۔ شاید میں شخص کے بارے میں غلط ہو سکتا ہوں، مجھے یقین ہے یہ درست ہے، مائیکل اینجلو۔ وہ ایک عظیم مجسمہ ساز تھا جس نے یہ بنایا تھا، یا موسیٰ کی شبیہ بنائی تھی، اور جیسے وہ اسے بیان کر رہا تھا، وہ گائیڈ جو ہمیں سیر کروا رہا تھا، اس نے کہا کہ یہ مائیکل اینجلو کے عظیم شاہکاروں میں سے ایک ہے جو اس نے کبھی بنائے، اور بتایا کہ اس کو بنانے میں اس کی زندگی کا بہت وقت اور محنت لگی۔ پھر میں نے غور کیا، مجھے یقین ہے یہ اس کے سیدھے گھٹنے پر تھا۔ مجسمہ کمال اور اچھا دکھائی دے رہا، اور موسیٰ اپنی لمبی داڑھی کے ساتھ شریعت کی تختیاں اپنے ہاتھوں میں لیے کھڑا تھا، اور بے شک یہ مائیکل اینجلو کی سوچ کی عکاسی تھی کہ موسیٰ کیسا دکھائی دیتا تھا۔ شاید اس نے کبھی کوئی تصویر نہیں دیکھی تھی، مگر اس کے اپنے ذہن میں اس نے تصویر کشی کی کہ موسیٰ کیسا دکھائی دیتا تھا، اور کہانی کچھ اس طرح ہے کہ جیسے ہی اس نے مجسمہ مکمل کر لیا اور مکمل طور پر رگڑائی کر لی، تو وہ اپنے کام کو دیکھنے کے لیے پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا، اور وہ اس قدر پرتحریک تھا یہاں تک کہ وہ ویسا لگے جو اس کے ذہن میں تھا، وہ اس نے اپنے ہاتھوں سے بنا دیا تھا۔ یہ بالکل اسی کی طرح دکھائی دیتا تھا، اور وہ اتنے سالوں سے اس کا انتظار کر رہا تھا کہ وہ اس تحریک میں اس قدر کھو گیا کہ اس نے اس کے گھٹنے پر مارا اور چلا اٹھا، بول، اور وہاں ایک ٹوٹی ہوئی جگہ ہے جو ٹانگ پر ہے، بلکہ موسیٰ کے گھٹنے پر ہے، جہاں مائیکل اینجلو نے اپنی ہتھوڑی کے ساتھ مارا تھا، کیونکہ وہ اس قدر پرتحریک ہو چکا تھا۔ دیکھیں، آغاز سے ہی اس کے اندر کوئی چیز تھی، اس کے ذہن نے تصویر کشی کر لی تھی کہ موسیٰ کیسا نظر آنا چاہیے، اور جب اس نے اپنے سامنے اس کو مجسم ہوتے ہوئے دیکھا، وہ ایک چیز
جو اس کے ذہن میں تھی، جو اس نے سوچا تھا کہ موسیٰ کیسا دکھائی دیتا تھا، اور اس رویا کو سالوں سال اپنے اندر لیے گھومتا تھا۔ پھر اس نے گرینائٹ کا پتھر لیا اور ایک ٹکڑے کو یہاں تراشا اور دوسرے کو وہاں، اور اسے نشان لگایا، کیونکہ اسے کامل طور پر بنانا تھا۔ اور جب وہ اس کے سامنے مکمل طور پر بن گیا تو اس نے جو اس کے ذہن میں تھا اس کا عکس دیکھ لیا تھا۔ اس نے اسے اتنا پرتحریک کر دیا تھا کہ اس نے مجسمہ کو مارا اور چلا اٹھا بول۔ اس کے تمام سالوں کی مشقت رنگ لا چکی تھی، اس کی عظیم دستکاری مکمل ہو چکی تھی۔ اب ہم اسے دیکھتے ہیں، اور میں بھی اس سے پرتحریک ہو گیا تھا، کیونکہ میں نے سوچا واقعی ٹانگ پر وہ نشان اسے میرے لیے ایک شاہکار بناتا ہے، کیونکہ اگر یہ صرف عام سی کوئی تصویر ہوتی یا موسیٰ کا کسی قسم کا مجسمہ یا کچھ اور ہوتا جو کسی شخص کا تصور تھا، لیکن وہ شخص جو کام کر رہا تھا اس نے اسے اس قدر مطمئن کر دیا کہ وہ اسے مارنے پر مجبور ہو گیا تھا، اور اس پر وہ نشان میرے لیے اسے ایک شاہکار بناتا ہے، کیونکہ اس نے کامل طور پر اس کی عکاسی کی تھی جو اس کے ذہن میں تھا کہ موسیٰ کیسا نظر آنا چاہیے تھا۔ میں وہاں کھڑا ہو گیا، مگر میں وہاں سے کچھ لمحوں کے لیے چل دیا تاکہ سوچ سکوں کہ یہ اس کے لیے کیا اہمیت رکھتا تھا اور یہ میرے لیے اس وقت کیا اہمیت رکھتا تھا۔ پھر یہ بات میرے ذہن میں آئی جس کے بارے میں آپ سے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ آئیں اب اپنی سوچیں مائیکل اینجلو سے ہٹا کر اس عظیم مجسمہ ساز قادر مطلق خدا پر لگائیں جو ابتدا میں تھا۔ اس سے پہلے کہ کوئی دن ہوتا یا دن کی ابتدا ہوتی، اس سے پہلے کہ کوئی ایٹم یا ذرہ ہوتا، خدا نے اپنے ذہن میں انسان بنایا کہ ایک انسان کیسا نظر آنا چاہیے، وہ کیسا ہونا چاہیے، اسے کیسا عمل کرنا چاہیے، اور وہ چاہتا تھا کہ وہ انسان اس کا حصہ ہو۔ پھر اس نے انسان کو اپنی شبیہ پر پیدا کی، خدا کی صورت پر اس نے اس کو پیدا کی۔ ابتدا میں جب خدا نے یہ شاہکار بنایا تو یہ کچھ ایسا تھا جو اس کی سوچ کی عکاسی۔ یاد رکھیں، ابدی زندگی کی صرف ایک ہی صورت ہے، اور ہمارے یہاں تک کہ بنائے عالم سے پیشتر ہمارے نام اور ہمارے خیال بھی خدا کے ساتھ تھے، کیونکہ اب ابدی زندگی ہماری ملکیت ہے، اور ایسا ہونے کے لیے ہمیں خدا کا ایک حصہ ہونا ضروری ہے۔ بس ہمیں ضرور ہی اس کی سوچ میں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ہمارے پاس ابدی زندگی ہے اور اس زندگی کے لیے پہلے سے مقرر کیے گئے تھے۔ مکاشفہ کے مطابق بنائے عالم سے پیشتر ہمارے نام برا کی کتاب حیات میں لکھے گئے تھے۔ اب خدا نے ہمیں اپنی سوچ میں رکھا ہوا تھا، تب ہی ہمارے پاس ابدی زندگی ہے۔ پھر اس نے ہمیں فرمایا اور ہم وجود میں آئے، اور ایک لفظ صرف مجسم شدہ سوچ ہے۔ ابتدا میں ہم خدا کے پاس تھے، اس کی سوچ میں تھے۔ اب جب اس نے آدم کو بنایا، وہ پہلا انسان، وہ کیسا کامل تھا، وہ خدا کی طرح دکھائی دیتا تھا۔ خدا عظیم پاک روح جو زمین پر خلق کر رہا تھا، اور وہ پرندے اور شاید جانور اور مختلف چیزیں تخلیق کی گئیں اور مزید تخلیق ہوتی گئیں اس ایک کی مرضی کے مطابق جو خلق کر رہا تھا، جب تک کہ آخر کار وہاں ایک ایسی قسم نہ آ گئی جو بالکل اس ایک کی طرح تھی جو تخلیق کر رہا تھا، یعنی خدا بلکہ انسان خدا کی صورت پر بنایا گیا تھا۔ پھر اس نے اسے اس عظیم باغ میں رکھا، جیسے مائیکل اینجلو نے اپنی زندگی کے عظیم کام کو اور باقی تمام مجسمات کو رکھا۔ خدا نے اپنے ہاتھوں کی دستکاری کو ایک مددگار کے ساتھ باغ عدن میں رکھا۔ خدا کے لیے یہ ایک مکمل اطمینان تھا، یہاں تک کہ اس نے آرام بھی کیا۔ وہ آرام میں تھا، اس کا کام مکمل ہو چکا تھا۔ پھر دشمن کی افسردہ کہانی شروع ہوتی ہے۔ اب غور کریں، میں چاہتا ہوں اس بات کو اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ خدا نے اس انسان کو ایک تحفظ دیا تھا، اس نے اسے اپنے کلام کے اندر محفوظ کیا تھا، کیونکہ اس نے انہیں بتایا تھا کہ وہ کیا کر سکتے تھے
اور کیا نہیں کر سکتے تھے، اور اسی طریقے پر ہم آج بھی منحصر کرتے ہیں۔ ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم کیا نہیں کر سکتے ہیں، کوئی پرواہ نہیں۔ ہم کتنے اچھے ہیں، ہم کتنا چرچ جاتے ہیں یا یہ کرتے ہیں، ہمیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضروری ہے، سمجھے؟ ایسا ہونا چاہیے۔ اور خدا نے آدم کو بتایا تھا کہ وہ کیا کر سکتا تھا اور کیا نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے اسے اپنے کلام کے پیچھے رکھا تھا، اور پھر دشمن بہکاوے کے ذریعے خدا کے کلام کی دیواروں سے رینگتا ہوا اندر آ گیا، کیونکہ دروازہ اس کے لیے کھلا چھوڑ دیا گیا تھا، اور اس نے اس شبیہ کو گناہ میں غرق کر دیا۔ یہ افسوسناک ترین کہانیوں میں سے ایک ہے۔ سوچیں کہ وہ شخص جو اپنے خالق کی شبیہ پر بنایا گیا تھا اور جسے ایک دیوار دی گئی تھی کہ اس کے پیچھے کھڑا رہے، کیونکہ وہ کلام کبھی ناکام نہیں ہو سکتا تھا۔ یہی مسیحیوں کی امید ہے، یہ اس کی ڈال ہے، یہ اس کی سپر ہے۔ ہر ایماندار کے لیے آج یہ اس کی چٹان ہے کہ اس کلام کے پیچھے کھڑا رہے۔ اب آپ کبھی بھی اس کے پیچھے سے نہ ہٹیں۔ جب آپ ایسا کرتے ہیں، آپ دشمن کے لیے دروازہ کھول دیتے ہیں۔ جب وہ کہتے ہیں او خیر، آپ تھوڑا سا یہ کر سکتے ہیں اور تھوڑا سا وہ بھی کر سکتے ہیں، خدا چاہتا ہے کہ آپ خود کو ہر اس چیز سے الگ کر لیں جو گناہ کہلاتا ہے، مکمل طور پر اس کے لیے اور صرف اسی کے لیے الگ ہو جائیں۔ آپ کی زندگی میں اس کا ایک مقصد ہے، ہر شخص میں ہے، اور روئے زمین پر کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو آپ کی جگہ لے سکتا ہے۔ خدا نے آپ کے لیے کچھ رکھا ہوا ہے، آپ اس طرح بنائے گئے ہیں، آپ ایک مقصد کے لیے اس طرح بنائے گئے ہیں۔ خدا اپنے کام میں خود مختار ہے، وہ ہے، یہاں تک کہ مختلف چیزیں ہیں، ہم ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ ہم جانوروں کی زندگی پر غور کریں، ہم دیکھتے ہیں کہ جانوروں کی زندگی میں ایک ایسا جانور ہے جسے خدا نے بوجھ اٹھانے والا جاندار بنایا، جیسے گھوڑا، اور اسے کام کرنا ہے، اور گائے قربانی کے لیے ہے، مگر دیکھیں ببر شیر، اور شیر جنگل میں بغیر کسی محنت اور مشقت کے گھومتے ہیں۔ اس نے ہاتھی جیسا ایک بڑا شاندار جانور بھی بنایا، اور پھر ایک چوہے جیسا ایک چھوٹا سا جانور بھی۔ اب کون ہے جو خدا کو بتا سکتا ہے کہ کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے؟ وہ اسے اپنے طریقے سے کرتا ہے۔ اور اس نے پہاڑوں کو بنایا، اس نے بیابانوں کو بنایا، اس نے سمندروں کو بنایا، اس نے میدانوں کو بنایا، اس نے ایک قسم کا درخت بنایا جیسے سخت لکڑی کا، پھر کھجور کا، اور وغیرہ وغیرہ کا۔ وہ ایسا کرتا ہے، وہ انسانوں کو مختلف بناتا ہے، وہ ہم میں سے ہر ایک کو مختلف جگہ دیتا ہے۔ جیسے ایک کھجور کا درخت کبھی بھی ایک اخروٹ کا نہیں ہو سکتا ہے، اور ایک اخروٹ کا درخت کبھی بھی کھجور کا نہیں ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی آپ کی جگہ نہیں لے سکتا ہے، اور آپ کو بھی کسی دوسرے کی جگہ لینے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ خدا کے لیے آپ انفرادی طور پر ہیں، اور خدا کے پاس آپ کے لیے ایک مقصد ہے۔ چنانچہ اس نے آپ کو اس طرح کا بنایا ہے۔ آپ کہتے ہیں کیوں اس نے ایسا کی؟ وہ خود مختار ہے، ایسا کرنے کے پیچھے اس کے پاس کوئی سبب تھا۔ مگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کلام کے وسیلہ محفوظ ہیں۔ آسمان میں ہم اجرام فلکی دیکھتے ہیں۔ بائبل یہاں تک کہتی ہے کہ ایک ستارہ دوسرے سے مختلف ہے۔ وہاں پر بڑے اور مختلف ستارے ہیں، اور مریخ اور مشتری اور باقی سب مختلف ستارے، وہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ سورج چاند سے مختلف ہے، اور چاند ستاروں سے مختلف ہے۔ اور پھر فرشتے ہیں، جیسے سرافیم اور کروبی، اور پھر فرشتے اور عظیم فرشتے درجہ بدرجہ ہیں، اور آنے والی نئی دنیا میں بھی زمین کے بادشاہ شہر میں اپنی شان و شوکت کا سامان لائیں گے۔ ہم ہمیشہ اسی طریقے سے رہیں گے، کیونکہ خدا ایک سیئرز اینڈ روبک ہارمنی ہاؤس جیسا نہیں ہے۔ وہ مختلف انواع و اقسام کا خدا ہے۔ وہ ایک کو ایک طرح سے بناتا ہے اور دوسرے کو دوسری طرح سے بناتا ہے، مگر جس طریقے سے خدا نے ہمیں بنایا ہے اسی طرح ہمیں اس کی خدمت کرنا ضروری ہے، اور خوش ہوں اور اس کے کلام کے پیچھے رہیں، اور اسی طریقے سے خدا نے اسے ٹھہرایا تھا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب دشمن اس کلام سے ہو کر خدا کی اس دستکاری میں سے گزرا
اس نے اسے غرق کر دی، اور بالکل یہی کام وہ اب کر رہا ہے۔ وہ اس دستکاری کے وسیلہ کام کر رہا ہے۔ وہ دشمن کوشش کر رہا ہے کہ ہمیں ورلڈ کونسل آف چرچز بنا دے، اور انسان، کیونکہ انسان تو ایک دوسرے سے مزید اتفاق نہیں کر پاتے، ہم کیسے پوری دنیا کو ایک شخص سے اتفاق کرنے پر مائل کر پائیں گے؟ اور جتنی جلدی آپ یہ کر لیتے، ہمارے پاس ایک ہے جس کے ساتھ ہمیں ہم آہنگی میں رہنا ہے، وہ خدا ہے۔ ابتدا میں کلام تھا، اور کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام خدا تھا، اور کلام ابھی بھی خدا ہے اور ہمیشہ خدا رہے گا، کیونکہ خدا کلام میں موجود ہے، اور کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا، خدا کے بیٹا کی شخصیت میں رہا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس نے اس بربادی کو دیکھا، ایسے لگتا ہے اگر میں یا آپ ہوتے تو ہم اس تمام وقت اور کوشش کو ضائع کر دیتے، ہم اس شبیہ کو ٹانگ مار دیتے اور اسے بس جانے دیتے، مگر خدا نے ایسا نہیں کی۔ وہ اپنے کام کو ضائع ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ یہ خدا کی محبت ہے۔ کوئی تعجب نہیں، شاعر نے کہا، اگر ہم سمندر کو سیاہی بنا دیں اور آسمانوں کو کاغذ بنا دیں اور زمین کے ہر تنکے کو قلم بنا دیں اور ہر شخص کو پیشے سے لکھاری بنا دیں اور خدا کی محبت اوپر لکھتے جائیں تو سمندر بھی سوکھ جائیں گے، اگرچہ اسے آسمان سے آسمان تک پھیلا لیں، پھر بھی کیا یہ کتاب ان سب کو سمیٹ پائے گی؟ خدا کی محبت کو دیکھیں، انسان کی گراوٹ کے بعد بھی، حالانکہ اس نے دشمن کے لیے جان بوجھ کر دروازہ کھولا تھا، وہ اندر آیا اور اسے برباد کر دی اور موت کو اس کے اندر رکھ دی، پھر بھی خدا اسے شکست خوردہ نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ نیچے آ گیا اور دوبارہ شروعات کر دی، اور وہ اس انسان کو دوبارہ تراشنے جا رہا تھا۔ اس نے آدم کو ایک عہد و پیمان میں رکھا تھا، یہ کرنا اور یہ نہ کرنا، یہ اور وہ نہ کرنا، نہ چھونا، نہ پکڑنا، نہ چکھنا۔ مگر ہم دیکھتے ہیں جب اس نے دوبارہ شروعات کی تو اس نے ابراہیم کے ساتھ آغاز کی، اور ابراہیم میں اس نے اس کے ساتھ غیر مشروط عہد میں آغاز کی، نہ کہ اگر تو یہ کرے گا، میں کر چکا ہوں، میں پہلے ہی کر چکا ہوں، میں تجھے اور تیری نسل کو اور تیرے بعد باقی سب کو برکت دے چکا ہوں۔ یہ ایک غیر مشروط عہد تھا، اور اب اپنے غیر مشروط عہد کے وسیلہ دوبارہ اپنی دستکاری کا آغاز کی۔ اس نے ابراہیم کے ساتھ اس کا آغاز کیا، پھر ہم دیکھتے ہیں اس نے ابراہیم پر بنیاد رکھی اور اسے وعدہ کے ساتھ غیر مشروط عہد دیا، پھر وہ بزرگوں تک آیا۔ جیسے ہی ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہم آگے پرانے عہد نامہ میں اسے دیکھتے ہیں، یہاں اس نے اپنے کام کی بنیاد کو ظاہر کیا۔ اب ہمارے پاس ابراہیم، اسحاق، یعقوب، یوسف آتے ہیں جو 4 بزرگ ہیں۔ اب ابراہیم ایمان کے کاموں کی نمائندگی کرتا ہے۔ ایمان، کیونکہ ابراہیم ایک ایماندار تھا، اس میں عظیم ایمان تھا، کیونکہ اس نے بے اعتقادی کے وسیلہ بے ایمان ہو کر خدا کے وعدہ پر شک نہیں کیا تھا، جبکہ ہم کہتے ہیں حالات برے ہیں، حالانکہ ہر ایک چیز اس کے خلاف تھی، اس نے پھر بھی خدا کو تھامے رکھا تھا۔ پھر ہمارے پاس اسحاق تھا جو عزیز بیٹا تھا اور محبت کی نمائندگی تھا، کیونکہ پیدائش 22 میں ابراہیم خدا کی مثال تھا۔ جس طرح اسحاق کو قربانی کے لیے پیش کیا گیا تھا، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لکڑیوں کو پہاڑ پر لے گیا اور ہر ایک چیز مسیح کی نمائندگی کر رہی تھی، اس کو پیشتر سے ظاہر کر رہی تھی، اور پھر مینڈا آیا اور اس کی جگہ قربان کیا گیا۔ اب یہ ایمان تھا اور محبت تھی، اور یعقوب، جس کا مطلب دھوکہ دینے والا اور ایک دغا باز ہے، اور ہم محسوس کرتے ہیں کہ یعقوب کی زندگی واقعی فضل کو پیش کرتی، کیونکہ یہ خدا کا فضل تھا جو ہر وقت یعقوب کے ساتھ تھا۔ پھر یوسف آتا ہے، یوسف کے خلاف کوئی بات نہیں ہے، وہ کامل تخلیق کیا گیا تھا، خدا کا نبی جو اپنے بھائیوں میں سے آگے نکلا، اور بغیر کسی سبب اس سے نفرت کی گئی اور اسے بیچ دیا گیا، اور ہر ایک طریقے سے اس کی زندگی پیشتر سے ہی یسوع مسیح کو ظاہر کرتی تھی۔ اپنوں کے پاس آیا اور اپنوں نے اسے قبول نہ کیا، جیسے یوسف کے بھائی اس سے نفرت کرتے تھے، اسے گڑھے میں پھینک دیا اور سوچا مر گیا، مگر باہر نکالا گیا اور فرعون کے
दाहिने हाथ बिठाया गया, और जब वो तख्त से उठता था वो नरसिंगे फूंकते थे ताकि सब जान लें कि यूसुफ के सामने हर एक घुटने को झुकना था। हम देखते हैं कि यीशु को तकरीबन इतने ही दामों में बेचा गया जितने में यूसुफ को बेचा गया था। मौत के गड्ढे से निकाला गया और आसमानों पर उठा लिया गया और खुदा के दाहिने हाथ बैठा है, और जब वो उस मकाम से आता है तो नरसिंगा फूंका जाएगा और हर एक घुटना झुकेगा और हर एक जुबान उसका इकरार करेगी। कैसी कामलियत है! ये ईमान, मोहब्बत, फजल और कामलियत थी। फिर इस अजीम मुजस्मा के बदन का बनाना आता है। उसने नबियों के वसीला इसका बदन बनाया। वो नबी इस बदन की बनावट थे। फिर आखिरकार इस अजीम बदन का सर आया जो खुद मसीह था। तमाम नबियों ने इसके बारे में पेशनगोई की थी। तमाम बुनियादी कामों ने उसके बारे में बताया था। बागे अदन के मकाम से होते हुए जब पहली मर्तबा उसने इसका आगाज किया था, मैं तेरी नस्ल और सांप की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, और हम देखते हैं कि वहाँ इसका आगाज कर दिया गया था और बुजुर्गों से होता हुआ नबियों तक आया और वहाँ ज़ाहिर हुआ। एक मर्तबा फिर उसने अपना अक्स देखा जब एक शख्स जमीन पर पैदा हुआ और एक औरत के बातन से जन्म लिया, तो वो खुदा का शाहकार था। वो खुदा का बेटा यीशु मसीह था। सबब कि वो क्यों था? इसलिए कि वो कामिल तौर पर कलाम था। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था और कलाम मुजस्सम हुआ और हमारे दरमियान रहा। अब हम देखते हैं कि उसमें एक कामिल मुजस्समा साज का अक्स था। वो खुदा की तरह इतना कामिल था कि उसने यहाँ तक कहा, अगर मैं अपने बाप के से काम नहीं करता तो मेरा यकीन मत करो, क्योंकि तुम मेरा यकीन नहीं कर सकते हो तो कामों का यकीन करो, क्योंकि ये तुम्हारे सामने गवाही देते हैं कि मैं कौन हूँ। मुझे ये पसंद है, समझे? उसने कहा, अगर तुम मेरा यकीन नहीं करते। उन्होंने कहा, तू एक इंसान होकर खुद को खुदा के बराबर बनाता है। उसने कहा, अगर तुम मेरा यकीन नहीं करते तो मेरे कामों का यकीन करो जो मैं करता हूँ, और अगर मैं उसके से काम नहीं करता जिसने मुझे भेजा है तो फिर तुम्हारे पास कोई हक नहीं कि मेरा यकीन करो। बस आज भी हर मसीही के पास ऐसी ही गवाही होनी चाहिए। अगर खुदा के इस वादा शुदा कलाम में हमारी जिंदगियां बिल्कुल इस कलाम में जो कहा गया है उससे मेल नहीं खाती, और अगर हम नए सिरे से पैदा नहीं होते तो फिर हमारे पास कोई हक नहीं है कि अपने आप को मसीही कहें। यीशु ने मरकज 16 में कहा, ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे। समझे? ऐसा नहीं कि वो ऐसा कर सकते हैं, इन्हें ऐसा करना चाहिए, वो शायद करेंगे, बल्कि वो ये करेंगे। ये वो मुजस्समा साज है जिसने हमें बनाया है। ये वो कलीसिया है जो तराश कर निकाली गई है। ये मसीह का बदन है। अब हम देखते हैं कि वो कामिल तौर पर उसको ज़ाहिर करता था। मुजस्समा साज ने अब दोबारा कलाम को शाहकार में ज़ाहिर किया, जिसे उसने अपना बेटा कहा, इमैनुएल यानी खुदा। ज़रा सोचें कि एक शख्स इतना मती हो गया यहाँ तक कि खुदा ने अपने आप को उसमें उस बदन में ज़ाहिर कर दी और वो बन गया। वो और खुदा एक बन गया। मैं और मेरा बाप एक हैं। मेरा बाप मुझ में सुकूनत करता है। मैं हमेशा वही काम करता हूँ जिससे मेरा बाप खुश होता है। क्या हो अगर आज के मसीहियों के पास इस तरह की गवाही मौजूद हो। आप यहीं योमा की गलियों में होते हुए एक शाहकार होंगे। अगर आप एक कपड़े धोने वाली खातून हैं और अगरचा बाहर कपड़े धोने वाले टब के पीछे होती हैं, तो भी आप खुदा के लिए एक शाहकार हैं। जब आप ये कहती हैं कि मैं हमेशा वही करती हूँ जिससे खुदा खुश होता है, और पूरी दुनिया आप में यीशु मसीह के कामों का अक्स देख सकती। ऐसा कहा जाता है कि किसी वक्त पुराने सोने को लेते थे, इससे पहले कि भट्टियाँ होती। वो सोने को लेते और इसे कूटते थे। कूटने वाला कूटता था। जब इंडियन अपने इब्तदाई दिनों में थे और जब एरिज़ोना अपनी नौउम्री में था, वो सोने को इतना कूटते थे जब तक सोने में कूटने वाले का अपना अक्स नजर नहीं आ जाता। वो चमक रखने वाला लोहा, गंध
और सारी मैल उसमें से मार मार कर निकाल देते थे, और जब तक कूटने वाले को उसका अपना अक्स आईने की तरह दिखाई नहीं देता था वो कूटना जारी रखता था। अब यही काम अंजील करती है। बस बहुत सारे लोग पसंद नहीं करते हैं कि उनको पलटा जाए और मारा जाए। खैर, आज रात जिस चीज़ की कलीसिया को ज़रूरत है वो एक अच्छी पुरानी तर्ज की रूहुल कुद्स की मार है, जो तमाम दुनियादारी को और दुनियादारी की चीज़ों को मार मार कर बाहर निकाल दे। यही चीज़ पेंटिकॉस्टल लोगों की ज़रूरत है। आज रात इसी चीज़ की हमारी तहरीकों को ज़रूरत है। एक अच्छी पुरानी तरस की मार जो सोने को तब तक कूटे जब तक कि हमारे अंदर से सारी दुनियादारी बाहर न निकल जाए और यीशु मसीह का अक्स नजर ना आ जाए। मुझे आज रात ये चंद लोग दे दें जो यहाँ मौजूद हैं, पूरी तरह मसीह को जान लें और इनकी जिंदगियाँ मसीह के लिए मखसूस कर दी जाएं। जितना काम आप उस सारी वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेज के साथ कर सकते हैं, उसकी बजाय मैं इन चंद लोगों के साथ ज्यादा काम कर सकता हूँ, या खुदा इन चंद लोगों के साथ जो यहाँ बैठे हैं खुदा की बादशाही के लिए ज्यादा काम कर सकता। एक शख्स जिसने मुकम्मल तौर पर खुद को उसके हाथों में सौंप दिया है, तो बस खुदा को उसी की जरूरत है। मगर आप देखें, हम सीधा लेटने के लिए तैयार नहीं हैं और नहीं चाहते हैं कि वो हमें इस जानब मारे या उस जानब मारे, इसे बाहर निकाले या उसे बाहर निकाले, इस ख्याल को बाहर निकाले या उसे निकाले और यीशु मसीह को हम में ज़ाहिर करे। हम बहुत सारी फिल्में देखते हैं, हमारे पास बहुत सारे टेलीविज़न मौजूद हैं, हमारे पास दूसरी दुनियावी मन बहलाने वाली चीज़ें मौजूद हैं, और बात यहाँ तक आ चुकी है कि अब लोगों के लिए चर्च का ज़ौक़ ख़त्म हो चुका है। ये इसलिए हुआ क्योंकि पाक रूह बाहर निकल चुका है और कोई दूसरी चीज़ अंदर आ चुकी। दोस्तों, ये दुरुस्त है। मैं पुरानी तरज के पेंटिकॉस्टल लोगों की गवाहियाँ सुनता हूँ, कैसे उन्होंने पूरी रात दुआया अबादात ली। 40-50 साल पहले हमारे माँ बाप पूरी रात दुआ करते थे, गलियों में लोग उनसे नफरत करते थे, और आज हम सोचते हैं अगर सब लोगों ने हमारे कंधे पर थपकी नहीं दी तो बात नहीं बनेगी। क्यों? इसलिए तो हमारे साथ कुछ गड़बड़ है। अफसोस तुम पर जो सब लोग तुम्हें भला कहें। वो लोगों का सताया हुआ और रद्द किया हुआ था, और हम उसकी शबी हैं। आमीन। आज हमारी ज़रूरत कुछ हकीकी खालिस दुआया अबादात हैं और कुछ सफाई है जो पुलपट से शुरू करके झाड़ू लगाने वाले तक हो, ताकि खुदा का सारा घर साफ किया जाए और कूटा जाए और अंजील की मनादी मसीह के जी उठने की ताकत में की जाए, ताकि कूटने वाले की शबी का अक्स नजर आए। ये दुरुस्त है। ये छोटी सी समाजी अंजील जिसे आज हम लिए फिरते हैं और इससे कंधे पर थपकी देते हैं और उस एक शख्स को डीकन बना देते हैं और उस एक को बुजुर्ग बना देते हैं, या इसी तरह कुछ और करते हैं। ये दोनों सियासतपन है। क्या बिल्कुल यही कुछ नासिया रूम में नहीं हुआ था? हमें चाहिए कि ऐसी चीज़ों से दूर हो जाएं। मेथोडिस्ट, बैप्टिस्ट, प्रेस्बिटेरियन, पेंटिकॉस्टल और बाकी सब हमें चाहिए कि इससे बाहर निकल आएं। सियासत का कलीसिया में कोई काम नहीं है। रूहुल कुद्स को कलीसिया की क़यादत करनी चाहिए, ना कि सियासी वोट दिया जाए कि कौन क्या है। खुदा ने कलीसिया में कुछ रसूल, कुछ नबी और कुछ उस्ताद और मुबशर और कुछ पास्टर रखे हैं, ना कि कुछ लोगों ने वोट देकर इन्हें वहां रखा है। खुदा ने इन्हें पाक रूह की बुलाहट के वसीला दुआया अबादात के लिए और हाथ रखने के लिए और खुदा के साथ कायम रहने के लिए वहां मुकर्रर किया है। लेकिन आज हमने अपने मज़हब को इतना समाजी कर दिया है कि वो उस जगह पहुंच गया है जहां ये तकरीबन खुद सियासत बन गया है, जिसे हम अपनी तमाम तंजीमों में इस्तेमाल करते हैं। हम में से कोई एक दूसरे की तरफ उंगली नहीं उठा सकता है। हम सब कसूरवार हैं, मगर इनमें आप कुछ हकीकी मर्द और हकीकी खवातीन पाते हैं। लेकिन जो मुश्किल है जिसके बारे में मैं सोच रहा हूँ, वो हकीकी लोग जो यकीन करना चाहते और खुदा की ताकत को चाहते हैं। हम बहुत ज़्यादा अक़लियती पहलू की जानब जा रहे हैं। बहुत सारे हैं जो समाजी अमल करके
اندر لائے جا چکے ہیں۔ خیر، یہ ایک اچھا شخص ہے، یہ ایک بہترین ساتھی ہے۔ ہمارے پاس اچھی کلیسیائیں ہیں، ہم نے اچھے چرچ تعمیر کر لیے ہیں، اور جو چرچز ہمارے پاس پہلے تھے ان سے بہتر بنائے ہیں۔ یہ سب باتیں ٹھیک ہیں، اس کے خلاف کچھ نہیں ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ کلیسیا ترقی کرے، لیکن بھائی میں اس کو دنیاوی چیزوں سے زیادہ خدا کی طاقت میں اسے ترقی کرتے دیکھنا چاہتا ہوں۔ دوبارہ واپس انجیل میں آ جائیں، دوبارہ خدا کی طاقت میں آ جائیں، دوبارہ پینتی کوست میں آ جائیں جیسے وہ حقیقی تھا۔ مگر آپ دیکھیں، اس میں مشکل یہ ہے کہ ہم وہ مار کھانا نہیں چاہتے ہیں۔ آپ کسی چیز کے بارے میں کچھ کہتے ہیں، یعنی کسی نامناسب چیز کے بارے میں جو کلیسیا کر رہی ہوتی، یا کسی سماجی کام کے بارے میں، تو وہ اسی وقت آپ کو دھکا مار دیتے ہیں اور دروازے بند کر دیتے ہیں، پھر آپ اندر نہیں آ سکتے ہیں۔ دیکھیں، کیونکہ وہ ایک میٹنگ کرتے ہیں اور وہ فوراً آپ کو باہر نکال دیتے ہیں۔ وہ آپ کو مزید نہیں چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ پاگل ہیں، آپ اپنا دماغی توازن کھو چکے ہیں۔ مگر جب تک یہ خداوند یوں فرماتا ہے تو پھر مجھے پرواہ نہیں کہ کوئی کیا کہتا ہے۔ یہ مسیح کی طاقت ہے جو انسان کو تبدیل کر دیتی، یہ مسیح کی طاقت ہے جو آدمی کو قائم رکھتی، اور جیسے یسوع نے ایک بار کہا سوسن کے درختوں پر غور کرو، تو بھی میں تم سے کہتا ہوں کہ سلیمان بھی باوجود اپنی ساری شان و شوکت کے ان میں سے کسی کی مانند ملبس نہ تھا۔ سلیمان اپنی ساری شان و شوکت میں واقعی ایک گراں قدر نظارہ رکھتا تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ وہ دنیا کے لیے ایک عظیم چیز تھا اور خدا کے سامنے ایک عظیم شخص، مگر سلیمان کی پوشاک کے اندر کوئی زندگی موجود نہیں تھی۔ یہ مواد کا ایک حصہ تھا، شاید ایک بھیڑ کی پشت سے کترا گیا تھا، مگر سوسن کے اندر زندگی تھی۔ آج ہماری ضرورت مسیح کی زندگی ہے جو ہمارے اندر موجود ہو، یہ ہے جو صاف کرتی ہے، نہ کہ صرف بیرونی سطح کو جیسے ایک گوما ہوا کالر ہوتا ہے یا نفسیات کی ایک ڈگری یا کچھ اور ہوتا ہے۔ یہ مسیح کی جی اٹھنے والی طاقت ہوتی ہے جو ہمیں وہ بناتی ہے جو ہمیں ہونا چاہیے۔ خدا کا اس کے علاوہ کوئی دوسرا منصوبہ نہیں ہے کہ پاک روح کلیسیا میں حکمرانی کرے اور بادشاہی کرے۔ او خدایا، وہ خدا کی صورت پر اس قدر تھا کہ وہ اور خدا ایک بن گئے۔ میں اور میرا باپ ایک ہیں۔ او میرے خدایا، یہ کیسا جیون تھا کہ خدا اس میں اس قدر رہتا تھا کہ اس کی پوری زندگی خدا میں لپٹی ہوئی تھی۔ کوئی تعجب نہیں کہ وہ ایک شاہکار تھا۔ شیطان اس کے پاس آیا۔ ہر مرتبہ جب خدا سوچتا تھا کہ اس نے شاہکار حاصل کر لیا تو شیطان ان میں آ جاتا تھا۔ وہ موسیٰ میں آ گیا اور اس نے حکموں کو توڑ دیا، مگر جب وہ اس شاہکار کے پاس آیا، یہ خدا کا اپنا چناؤ تھا۔ آمین۔ اس نے اسے پہلے سے مقرر کیا تھا، اس سے اس کے لیے کوئی بلائی نہیں ہوتی۔ وہ خدا کے ساتھ سچا رہا۔ جب خدا نے اس کی طرف نظر کی اور دیکھا کہ وہ 40 دنوں تک موسیٰ کی طرح بیابان میں آزمایا گیا، کیونکہ ان تمام اشخاص نے اس کو پیشگی ظاہر کیا تھا۔ شریعت توڑی جا چکی تھی، مگر جب وہ آیا، یعنی شیطان، وہ بڑا آزمانے والا، اور کوشش کی کہ اسے آزمائے۔ اسے معلوم ہوا کہ اس نے وہاں موسیٰ کو نہیں پایا۔ نہیں جناب، جب وہ اس ہستی کا مقابلہ کرنے آیا تو اسے 5000 واٹ وولٹ کا جھٹکا لگا، جس سے اس کے پر جل گئے۔ اس نے کہا، یہ بھی لکھا ہے، سمجھے، آدم گر گیا تھا، مگر یسوع جو دوسرا آدم تھا وہ شاہکار تھا جو آ چکا تھا، کیونکہ وہ چھٹکارا دینے والا تھا۔ اس نے کہا، یہ لکھا ہے، آدمی صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر ایک بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی۔ وہاں اس کے پاس ایک شاہکار تھا۔ جی ہاں جناب، اس نے ایک اور بات کہی۔ اس نے کہا، یہ بھی لکھا ہے، خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر، اس لیے شیطان دور ہو جا۔ وہاں ایک شاہکار تھا۔ اس نے کیا کیا تھا؟ یہ نہیں کہا، میں اپنی کلیسیا کو بتاؤں گا، میں بزرگوں سے یہاں اور وہ کرنے کے لیے کہوں گا، اور بشپ یہ اور وہ کرے گا۔ اس نے کہا، یہ لکھا ہے۔ اسی کے پیچھے اس نے اپنے پہلے آدم کو رکھا، مگر وہ گر گیا تھا، اور شیطان نے
उसे बर्बाद कर दिया था, मगर वो इस हस्ती को बर्बाद नहीं कर सकता था, चाहे वो कुछ भी कर लेता। हत्ता कि उसने खुदा ने कहा, ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। मैं हर एक चीज इसे देता हूँ, तुम इसकी सुनो। वो एक थे, वो यकसां एक थे, खुदा उसमें रहा और जमीन पर उसे खुदा यानी इमानुएल बनाया। वो एक कामल बरा था, ओ मुखलसी का कामल शाहकार था। खुदा उससे खुश था, बिल्कुल जैसे माइकल एंजलो खुश था। वो उसकी ज़िंदगी से इस कदर मुतासर था। हम देखते हैं, मेरे पास यहाँ आयात लिखी हुई हैं, मरकस 9:7। अगर आप ये पढ़ना चाहते हैं, जब ये सूरत तब्दीली के पहाड़ पर है, जब वो वहाँ ऊपर सूरत तब्दीली के पहाड़ पर था, हम देखते हैं कि वहाँ मूसा ज़ाहिर हुआ और वहाँ एलिया भी ज़ाहिर हुआ था। और फिर पहली चीज़ आप जानते हैं, पतरस रसूल इस कदर मुतासर हो गया कि उसने कहा, आओ यहाँ 3 खैमे बनाते हैं, हम इसमें से 3 फिरके बनाएंगे, हम 3 तंजीमें बनाएंगे, एक मूसा के लिए, एक एलिया के लिए और एक तेरे लिए। और अभी वो बोल ही रहा था कि उस बादल में से एक आवाज़ आई, उसने कहा, ये मेरा प्यारा बेटा है, मैं इसे तुम्हारी खातर मसलूब करने जा रहा हूँ, इसकी सुनो। वो बोलेगा। वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकिरदारी के बायस कुचला गया। वो एक बरा था, खुदा का बरा था, कामिल कुर्बानी था, उस जैसा कभी कोई नहीं जिया और ना कोई उस वक्त से अभी तक उसकी तरह जी पाया है। वो कामिल शाहकार था, बिल्कुल खुदा के कलाम के मुताबिक था। खुदा ने इब्तदा में अपना कलाम दिया, वक्त के इस हिस्सा के लिए एक हिस्सा दिया, फिर उस हिस्सा के लिए, फिर उस हिस्सा के लिए दी। आज यही इंसान बहुत उलझन में है और धोखा खा रहे हैं। जो 40-50 साल पहले हो चुका है, वो उस पर कुछ तामीर करने की कोशिश कर रहे हैं। हम यहाँ हैं जबकि वो उस वक्त के लिए दिया गया था। अगर मूसा हनूक के पैगाम के साथ आता तो ये उसके लिए क्या भलाई पैदा कर सकता था। अगर मूसा नूह के पैगाम के साथ आता तो ये उसके लिए क्या भलाई पैदा कर सकता था। अगर यसू मूसा के पैगाम के साथ आता तो ये उसके लिए क्या भलाई पैदा कर सकता था, समझे। और अगर लूथर वेस्ले के पैगाम के साथ आता तो ये उसके लिए क्या भलाई पैदा कर सकता था। और अगर पेंतिकोस्त वेस्ले के पैगाम के साथ आता तो ये उसके लिए क्या भलाई पैदा कर सकता था, समझे मेरा क्या मतलब है। यहाँ बाइबल में ये सब बयान किया गया था और हमें ज़माना और वक्त मालूम होना चाहिए और ये भी कि हमारे लिए क्या है। और यहाँ पर आज हम नाकाम हो रहे हैं, हम बाइबल के अलावा बाकी सब कुछ पढ़ रहे हैं। यही वो दिन है जिसमें हमें जीना चाहिए, यही वो दिन है जिसमें खुदा ने हमें रखा है। आए कलाम में देखते हैं। इसी तरह वो भी यसू को देखने में नाकाम हुए। वो फरीसी और सदूकी और हेरोदीसी उस दिन की मुख्तलिफ तंजीमें इस कदर बंधी हुई थी और बड़ी मजबूती से बंधी थी। उन्होंने सोचा बचने का कोई दूसरा तरीका नहीं था, मगर जब वो आया वो कामिल तौर पर जो उन्होंने सोचा था वो उस सब से मुख्तलिफ था। वो नन्हा फरोतन साथी था जो एक चरनी में पैदा हुआ। साथ ही ये तस्वर किया गया कि वो एक नाजायज बच्चा था और इसी तरह की बाकी बातें हुई, मगर फिर भी वो बिल्कुल उसी तरीके से आया जैसे कलाम ने फरमाया था कि वो आएगा। और जो मूसा ने कहा था वो उसके आदी थे और मूसा ने उसके बारे में फरमाया था। यसू ने कहा, खैर अगर तुमने मूसा को जाना होता तो तुम मुझे भी जानते। मूसा ने मेरे हक में गवाही दी और फिर भी वो उसे नहीं समझ पाए थे। बस वो अपनी रस्म रिवाज में इतने खोए हुए थे यहाँ तक कि वो उसे समझ ना पाए। मगर आप देखें, वो उस वक़्त की तंजीमों की अक्कासी करने नहीं आया था, वो उस फिरका वाराना मजहब की अक्कासी करने नहीं आया था, वो बाप की अक्कासी करने के लिए आया था और बाप कलाम था। आमीन। अब मैं वाकई जोश महसूस कर रहा हूँ। वो बाप के कलाम की अक्कासी करने आया था। खुदा ने कहा वो वहाँ आएगा और वहाँ था जो खुदा की दस्तकारी का कामल शाहकार था। ओ मेरे खुदाया, वो उसकी कामल अक्कासी था। उसने हर एक चीज़ की अक्कासी की जिसके बारे में खुदा ने फरमाया था। उसने
اس کی عکاسی کی جو آدم نے اس کے بارے میں کہا تھا، بزرگوں نے جو کہا تھا اور تمام نبیوں نے جو کہا تھا، اس نے ان کی عکاسی کی۔ ہر ایک بات جو خدا نے کہی تھی وہ اس کلام کا ظہور تھا۔ تمام تمثیلیں اس میں پوری ہوئیں۔ جی ہاں، وہ نئے عہد نامہ کا یہوہ بن گیا، وہ پرانے عہد نامہ کا یہوہ تھا۔ پھر وہ کلام جو آگ کے ستون کے اندر تھا مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا۔ پرانے عہد نامہ کا یہوہ نئے عہد نامہ کا یسوع بن گیا۔ وہ خدا کی کامل عکاسی تھا۔ او کاش آج کی کلیسیا اس پہلی کلیسیا کی عکاسی کر سکے جب پینتیکوس کے دن روح القدس نازل ہوا تھا۔ کاش آج کے مسیحی وہ عکاسی کر پائیں۔ ان کے مقابلہ میں ہم ایک مخلوط گروہ بن چکے ہیں۔ آج آتے ہوئے جب میں چل رہا تھا تو یہاں آتے ہوئے میں ان چھوٹے کاسا گرانڈے میں سے ایک دیکھ رہا تھا۔ میں نے غور کیا، وہاں کپاس کا ایک فارم بھی تھا اور مختلف لوسن بھی تھا۔ انہیں وہاں ہوا کی چکی کی ضرورت پڑتی تھی تاکہ پانی کو پمپ کر سکے اور کام آگے چل سکے۔ کیوں؟ اس کا وہاں کوئی تعلق نہیں، یقیناً نہیں، مگر آپ اس پرانے خاردار پودے پر غور کریں۔ اگر 5 سالوں تک بھی بارش نہ پڑے تو بھی وہ زندہ رہے گا، لیکن اگر آپ کچھ دنوں کے لیے اس پر پانی ڈالنے میں ناکام ہو جاتے ہیں تو یہ ختم ہو جائے گا۔ آپ دیکھیں، یہ اصلی نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ہم ہیں، ہم لاڈ پیار چاہتے ہیں اور کلیسیا میں بڑی چھلانگیں مارنا چاہتے ہیں تاکہ تھپکی دی جائے اور یہ وہ یا کچھ اور پکارا جائے۔ خیر، وہ ابتدائی مسیحی کھردرے تھے، وہ پرواہ نہیں کرتے تھے کہ کس نے ان کی کمر پر تھپکی دی ہے۔ وہ اس قدر یسوع مسیح کی عکاسی کرتے تھے کہ انہوں نے کہا، بلکہ انہیں تو ان پڑھ اور جاہل سمجھا جاتا تھا۔ وہ کسی ہائی اسکول نہیں گئے تھے اور ان کے پاس کالج کی ڈگری نہیں تھی، مگر انہوں نے اس بات پر غور کیا کہ وہ یسوع کے ساتھ رہے تھے۔ آج کے مسیحیوں کو بھی اسی بات کی ضرورت ہے کہ اس بات کی پرواہ کریں کہ آپ یسوع کے ساتھ رہیں۔ آپ کے متعلق کچھ ہے جو مختلف ہے، میں جانتا ہوں یہ نہیں، بلکہ یہ بات کہنے میں نامقبول ہے، مگر ہم مقبولیت کے منتظر نہیں ہیں۔ مسیحی کسی آسان چیز کے منتظر نہیں ہوتے ہیں۔ سالوں پہلے میری کلیسیا میں ایک بزرگ بہن تھی جو کھڑی ہو کر گیت گایا کرتی تھی، کیا مجھے آسمان کے گھر آسانی سے پھولوں والے پلنگ پر لے جایا جانا چاہیے، جبکہ دوسرے انعام جیتنے کے لیے لڑے اور خونی سمندروں میں سے ہو کر گزرے؟ نہیں، اگر مجھے بادشاہی کرنی ہے تو مجھے لڑنا پڑنا ہے۔ آپ سوچتے ہیں اگر آپ وہاں ہوتے اور ہر ایک چیز یسوع کے خلاف ہوتی، اگر آپ اس کے دنوں میں جیتے تو آپ کیا کرتے؟ میرے بھائی بہن، آپ وہاں رہ رہے ہیں، یہ درست ہے، وہ ابھی بھی کلام ہے۔ دیکھیں آج وہ اس پر کیسے آوارہ گردی کر رہے ہیں، دیکھیں وہ کیسے کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو منظم کریں اور اس طرح کی ہر چیز اور دنیا کے ساتھ اتحاد کریں، الگ کھڑے ہو جائیں، یسوع مسیح اور اس کے کلام کے لیے اپنے مقام پر کھڑے ہو جائیں، کسی چیز کو اس میں رکاوٹ نہ ڈالنے دیں، اس کے ساتھ قائم رہیں۔ اس چینی دھوبی کی طرح جو سالوں پہلے یہاں ایریزونا اور کیلیفورنیا میں آیا کرتا تھا، وہ انگریزی کا ایک لفظ بھی نہیں لکھ سکتا تھا، وہ بمشکل بھی اسے نہیں جانتا تھا۔ آپ اس کے پاس اپنے کپڑے لے کر جاتے تھے، کیا آپ جانتے ہیں وہ کیا کرتا تھا؟ اس کے پاس کاغذ کے چھوٹے ٹکڑے ہوتے تھے، ان پر کچھ بھی لکھا نہیں ہوتا تھا، وہ بس اس کاغذ کے ٹکڑے کو پھاڑتا تھا اور ایک حصہ آپ کو دے دیتا تھا۔ جب آپ واپس آتے تھے تو کاغذ وہ حصہ اس کے کاغذ کے حصہ سے ملنا چاہیے تھا، ورنہ آپ اپنے کپڑے نہیں لے سکتے تھے۔ یہ واقعی کافی بہتر طریقہ ہے، آپ ایک نام کی نقل کر سکتے ہیں، مگر آپ وہاں اس کو بیوقوف نہیں بنا سکتے، کیونکہ کاغذ کا وہ حصہ اس کے کاغذ کے حصے سے ہو بہو ملنا چاہیے تھا۔ اسی طریقے سے خدا نے بھی اپنا عہد باندھا تھا۔ ہمارا تجربہ کسی عقیدے سے، کسی روایت سے، کسی کلیسیائی تنظیم سے نہیں، بلکہ یہ خدا کے کلام سے ہو بہو ملنا چاہیے جو یسوع مسیح ہے۔ یہ درست ہے، جب ہم مسیح کے پاس آتے ہیں تب مسیح ہمارا دعویٰ کرتا ہے۔ کلوری پر اس نے اسے 2 حصوں میں تقسیم کر دی، اس کا ایک حصہ اوپر اٹھا لیا اور اس کے داہنے ہاتھ کی طرف بٹھا دیا جو کہ بدن تھا،
रूह की सूरत में वो आया, उसे वापस भेजा ताकि उसके लिए एक दुल्हन तैयार करे। और बिल्कुल वही तजर्बा जो मसीह में था हम में भी होना चाहिए। वो मुतलक तौर पर इतना कामिल था, यहाँ तक कि उसने मुजस्समा साज को भी खुश कर दी और उसे इस कदर मुतासर कर दिया कि उसको कलवरी पर मारना पड़ गया। ओ मेरे खुदाया, अब हम उसे देख सकते हैं जैसे कलाम फरमाता है, खुदा का शाहकार, पर हमने उसे खुदा का मारा, कूटा और सताया हुआ समझा। यहाँ एक हकीकी शाहकार है जिसे एंजलो ने अपने मुजस्समा को मारा और उसे शाहकार बना दिया। अगर उसने सिर्फ एक अच्छी जिंदगी जी होती तो फिर वो आज के कुछ लोगों की तरह होती जो समाजी अंजील की मुनादी करते हैं। वो एक नबी था, मगर वो एक नबी से बढ़कर था। वो खुदा था, वो अमानुएल था। और अब कौन सी बात है जो उसे बिल्कुल मेरे लिए, आपके लिए और मेरे लिए एक शाहकार बनाती है कि खुदा ने उसे मारा, कूटा, उसने उसे कलवरी पर मारा। अगर वो मारा ना जाता, कोई परवाह नहीं उसने कितने मुर्दे जिंदा किए। वो कैसी अजीम मनादी करता था और उसकी जिंदगी कितनी अजीम थी। उसके दावे क्या थे वो वहाँ साबित किया गया था। खुदा वो इतना खुश था कि रूए ज़मीन पर सिर्फ वही एक वाहिद शख्स था जिसे खुदा बाकी सब के लिए मार सकता था। वो कामल एक नाकस के लिए मारा गया। सारी मखलूक जो आदम के वसीला गिर चुकी थी, यसु मसीह के वसीला छुड़ाई गई। खुदा का शाहकार इम्तहान में खड़ा हो गया। उसने ये कैसे किया? कलाम के वसीले। ये लिखा है, आदमी सिर्फ रोटी से जीता ना रहेगा बल्कि हर एक बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। ओ मसीही दोस्तों, खुदा के सब हथियार बांध लें। किसी अकीदे के छोटे से ख्याल की वजह से पीछे न खड़े रहें या किसी और चीज के लिए जिसके साथ आप खड़े हैं। जब आप दुश्मन के साथ मुकाबले के लिए जाते हैं तो खुदा के सब हथियार बांध लें, जैसे हमारे खुदावन ने किया था। उसने साबित किया था कि कैसे कमज़ोर से कमज़ोर मसीही भी कलाम के साथ शैतान को शिकस्त दे सकता है। उसके पास ताकत थी, वो शैतान को जिस तरह भी वो चाहता मार सकता था, मगर उसने उसका इस्तेमाल नहीं किया था। उसने बस कलाम को लिया और शैतान को उसके साथ शिकस्त दी। ये लिखा है, हर जगह ये लिखा है। बस उसने खुदा के कलाम के साथ शैतान को शिकस्त दी थी। अब ये एक कामल शाहकार था और खुदा ने उसे मारा। ये कैसी खास मिसाल थी, कैसी हकीकी बात है। माइकल एंजलो के उस मुजस्समा की बात करते हैं कि वहाँ मूसा की टांग पर मारा गया। बाइबल फरमाती है कि इस शख्स को तमाम इंसानों से ज्यादा मारा गया। इसे इस कदर मारा गया यहाँ तक कि वो इब्ने आदम लगता ही ना था। उसे घायल किया गया, उसे कुचला गया, वो लहूलुहान था, वो उसे नंगा किया गया। उसके साथ हर एक काम किया जो किया जा सकता था। वो सिर्फ खून और हड्डियों का एक चलता फिरता ढांचा दिखाई दे रहा था। वो एक इंसान की तरह दिखाई नहीं दे रहा था, जबकि उसे कलवरी पर घसीटते हुए ले जा रहे थे। खुदा ने उसे हमारे लिए मारा। इसी बात ने उसे कामल शाहकार बना दिया था। ओ मैं उससे कितनी मोहब्बत करता हूँ, ये जानते हुए कि ये उसने मेरे लिए किया, ये जानते हुए कि ये उसने आपके लिए किया। हम कैसे इसके मुकाबल हो सकते हैं? कोई इसका मुकाबल नहीं हो सकता। कोई इस लायक नहीं है कि इसका मुकाबल ठहरे। हम यहाँ बगैर उम्मीद के थे, हम बगैर खुदा के थे, हम मुखलसी की राह के बगैर थे। हम में से हर एक जिनसी मिलाप से पैदा हुआ और हमें बस कीमत चुकानी पड़ती थी। मगर वो कामल आया और इतना कामल था और इतना खुश किया कि खुदा ने इसे मेरे और आपके लिए मारा। अब तकरीबन 2000 साल से खुदा उसके लिए एक शाहकार दुल्हन तराशने की कोशिश कर रहा है जो कलीसिया कहलाती है। ये दुरुस्त है। खुदा ये कैसे करता है? वो इसे अपने कभी ना तब्दील होने वाले तरीके से करता है जो कलाम है। खुदा कभी अपना तरीका तब्दील नहीं करता है। कोई भी शख्स या आप कर सकते हैं, आप तब्दील हो जाते हैं, मैं तब्दील हो जाता हूँ, वक्त बदल जाता है, दुनिया बदल जाती है, मगर खुदा कभी तब्दील नहीं होता। वो कामल है, वो तब्दील नहीं होता है। और जैसे वो किसी भी चीज़ को
पहली मर्तबा सर अंजाम देता है वो उसी तरीके से हर मर्तबा उसे सर अंजाम देता है। उसने एक मर्तबा इंसान को इसलिए निजात दी क्योंकि उसने तौबा की, तो उसी तरीके से वो दोबारा इंसान को निजात देगा। उसने एक शख्स को शफा बख्शी क्योंकि उसके अंदर अमान था, तो वो इसी बुनियाद पर दूसरे को भी शफा बख्शेगा। वो कभी अपनी राह तब्दील नहीं करता है क्योंकि देखें वो खुद मुख्तार है और वो अब्दी है, वो लामहदूद है, हर जगह मौजूद है और वो आलम कुल है, वो खुदा है। इसलिए उसे किसी से हिकमत मांगने की ज़रूरत नहीं है। उसे ज़रूरत नहीं है कि इंतज़ार करे कि वो मज़ीद सीखे। उसे एक नई डिग्री की ज़रूरत नहीं है और कोई भी डिग्री या कोई भी चीज़ जो उसने पहली मर्तबा बनाई उसका पहला फैसला ही हमेशा कायम रहता है, ये कभी तब्दील नहीं हो सकता है। मैं नहायत खुश हूँ। और जब उसने अपना पहला शाहकार बनाया तो उसे कलाम के पीछे रखा। जब उसने दूसरा शाहकार बनाया तो वो कलाम था। आमीन। वो कलाम था, ना कि कलाम के पीछे था, बल्कि वो कलाम था। खुदा कभी अपना मंसूबा तब्दील नहीं करता है। कलाम उसने बिल्कुल इसी चीज़ के साथ अपनी पहली कलीसिया का आगाज़ किया था। अब खुदा कलाम इब्तदा में वो तमाम दूसरी चीज़ों, तमाम दूसरे लोगों और बाकी चीज़ों से आज़ाद था। अब मैं ये मुख्तलिफ होने के लिए नहीं कह रहा हूँ। खुदा अलहदगी पसंद है। क्या आप ये जानते हैं? आप इत्फाक की बात करते हैं। खुदा अलहदा करने वाला है। वो यकीनन करता है। वो अपने लोगों को दुनिया से अलग करता है। उसने अपनी कौम इसराइल को अलग किया। वो कोशिश कर रहा है कि अपनी कलीसिया को दुनिया से अलग कर, मगर कलीसिया चाहती है कि वो दुनिया के साथ चलती, मगर उसके लोग अब भी अलहदा हैं, उसके लिए अलहदा हैं। वो कौन है? कलाम है। कोई शख्स कैसे पाक रूह का बपतिस्मा हासिल कर सकता जबकि पाक रूह ने कलाम लिखा है? फिर कैसे एक शख्स ने पाक रूह का बपतिस्मा हासिल किया है जो कलाम का इनकार करता है? कैसे पाक रूह जो आप में बसा हुआ है अपने ही कलाम का इनकार कर सकता है जो आप के लिए मुकर्रर किया गया है? मैं इस बात को नहीं समझ सकता। इसे कलाम के साथ इत्तेफाक करना पड़ेगा। और अगर आपकी रूह जो आप में है खुदा के वादों में से हर एक पर जोर देकर आमीन नहीं कहती है तो फिर कुछ गड़बड़ है। बाय फ्रेड साउथमैन या किसी दूसरे शख्स ने आज रात यहाँ ये बात कही, यीशु मसीह कल और आज बल्कि अब तक यकसा है। वो कलाम है, वो यकीनन है, वो हमेशा यकसा है। देखें और आपकी रूह को इस बात पर जोर देकर आमीन कहना। वो एक तरह से वो ही है, बल्कि हर एक तरीके से वो कल और आज बल्कि अब तक यकसा है। अब हम गौर करते हैं कि खुदा ने खुद मसीह के लिए एक दुल्हन बनाना शुरू की, बस और दुल्हन को ज़रूर उसके साथ और उसके अंदर शनाख्त होना चाहिए क्योंकि वो उसका हिस्सा है। अब दुल्हन उसका हिस्सा है, ये उसका हिस्सा है। उस दिन के लिए जो कलाम था, दुल्हन उस कलाम का हिस्सा बन गई क्योंकि वो मसीह था। अब क्या आप इसका यकीन करते हैं? हमें मसीह में होना चाहिए, मसीह में हमें मसीह का होना चाहिए और मसीह के अंदर मसीह का हिस्सा होना चाहिए। एक औरत क्या है जब वो एक मर्द को लेती है या एक मर्द जब एक औरत को लेता है, उस औरत को उसका हिस्सा होना चाहिए। वो मजीद दो नहीं रहते हैं, वो एक हैं। और जब खुदा और मसीह एक बन गए तो वो एक हो गए क्योंकि खुदा कलाम है और कलाम मुजस्सम हुआ और कलाम और बदन एक हो गए। और जब कलीसिया मसीह की दुल्हन बन जाती है तो वो और अंजील एक हो जाते हैं। फिर आप कैसे कह सकते हैं कि मौजज़ात के दिन गुजर चुके हैं? फिर आप कैसे कह सकते हैं कि वो कल और आज बल्कि अब तक यकसा नहीं है? आप कैसे कह सकते हैं कि वो चीज़ें सिर्फ एक रसूल या एक शागिर्द के लिए थी या किसी और दिन के लिए थी जबकि आप उसका हिस्सा हैं? जबकि उसने कहा आसमान और ज़मीन टल जाएंगे मगर मेरा कलाम हरगिज़ ना टलेगा। मुकाशफा 22 के बारे में क्या ख्याल है? जब उसने किताब लिखना मुकम्मल की, उसने कहा मैं गवाही देता हूँ अगर कोई इसमें से कुछ निकाल डाले या एक भी लफ्ज़ बढ़ाए तो इसका हिस्सा किताब हयात से निकाल दिया जाएगा। फिर हम कैसे आसमान पर जाने वाले हैं जबकि कहते हैं खैर मैं इसका यकीन करता हूँ मगर मैं उसका
यकीन नहीं करता हूँ। आपको पूरा कलाम बनना पड़ेगा क्योंकि आप उसका हिस्सा हैं। आज खुदा इस तरह अपनी कलीसिया बनाने की कोशिश कर रहा है, ना कि अकीदों के वसीला। मगर दोस्तों, वो लोग हमें इसमें धकेलने की कोशिश कर रहे हैं। आप इसे आते हुए देख रहे हैं। दीवार पर नविश्ता मौजूद है, ज्यादा देर नहीं कि हम एक आलमगीर कलीसिया बन जाएंगे और हर एक कलीसिया को जरूर उसमें गिरना पड़ेगा या हालात का मुकाबला करना पड़ेगा। खैर, क्या आप इसका मुकाबला करने के लिए तैयार हैं? सिर्फ इसलिए कि आप समझते हैं ये सही काम है। बेहतर है कि आप इसे ना करें। बेहतर है कि मसीह को अपने अंदर ले लें, क्योंकि वो अब्दी कलाम है और वही कलाम है जो आपको दोबारा उठा खड़ा करेगा। आप उस कलाम का हिस्सा बन जाते हैं। आप कलाम के साथ शनाख्त किए जाते हैं। आज आप कहते हैं मैं एक मसीही हूँ। आप किस तंजीम से ताल्लुक़ रखते हैं? खैर, इस बात का मसीहियत से कुछ भी लेन देन नहीं है। तंजीम में होना ठीक है, मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ, मगर देखें कि इसी से बहुत सारे लोग कहते हैं मैं तंजीमों को लान तान करता हूँ, मैं इन्हें टांग मारता हूँ। मैं ये नहीं करता हूँ। जी नहीं जनाब, तंजीमें ये ठीक हैं, ये बिल्कुल काम करने के मुआहदों की तरह हैं या इसी तरह कुछ हैं। मगर जब आप इस पर रुक जाते हैं क्योंकि आप कहते हैं मैं एक मसीही हूँ, क्योंकि मैं फलां कलीसिया से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो इस बात का कोई मतलब नहीं है। आपको मसीह का होना चाहिए और मसीह कलाम है। और बहुत मर्तबा वो तंजीमें कलाम से इतनी दूर होती हैं जितना कि मशरक मगरब से दूर है। दुल्हन होने के लिए आपको ज़रूर कलाम के साथ कायम रहना पड़ेगा। अगर आप दुल्हन में हैं तो आप कलाम में हैं और कलाम आप में है। और कलाम जिसने मसीह के वसीला खुदा को अश्कारा किया, उसी खुदा का अक्स आप में ज़ाहिर करता है। आमीन। आमीन का मतलब है ऐसा ही हो, बस ऐसा ही हो। मैं इस बात के सच होने पर यकीन करता हूँ। आपको उसके साथ शनाख्त होना पड़ेगा। अब अगर मैं एक हकीकी असली अमेरिकन हूँ, अगर मैं इस कौम का एक सच्चा शहरी हूँ, तो मुझे उसके साथ शनाख्त होना पड़ेगा। मुझे वो तमाम होना पड़ेगा जो वो कभी थी, चाहे वो गलत थी या सही। मुझे वो सब होना पड़ेगा, चाहे गलत है या सही। और वो जो भी होगी, चाहे सही होगी या गलत। अगर मैं उसकी शान में या शर्मिंदगी में, आज़ादी में या बर्बादी में, ये जो कुछ भी है, मुझे लाजमी उसकी लाफानी सलाहियत बनाने वाला भी बनना पड़ेगा। मुझे लाजमी एक अकाई की तरह खड़ा होना पड़ेगा। वो जो कुछ भी है मैं भी हूँ। वो कभी जो कुछ भी थी मैं भी हूँ। और वो कभी जो कुछ भी होगी, मुझे ज़रूर उसका हिस्सादार होना पड़ेगा। ये दुरुस्त है। कुछ लम्हों के लिए ज़रा इसके बारे में सोचें। फिर ये बनने के लिए जैसे एक अमेरिकन, जबकि मैं ख़त्म कर रहा हूँ, मैं इसको आपके सामने लाऊंगा ताकि यकीनी तौर पर इसे देख लें। एक अमेरिकन होने के लिए उसने जो भी कभी किया, मुझे उसके साथ शनाख्त होना पड़ेगा। फिर उन इब्तदाई वालदों के पास मैं प्लेमाउथ चट्टान पर पहुंचा। मैं मुसाफिरों के साथ प्लेमाउथ चट्टान पर था। मैं वहां उनके साथ था। एक रात मैंने पाल रिवर के साथ इस कौम को इसके खतरात से खबरदार किया। अगर मैं एक अमेरिकन था तो मुझे करना पड़ा था। आप कहते हैं ओ भाई ब्रैनम, एक मिनट रुकें। इब्रानियों 7वें बाब में बाइबल फरमाती है कि लावी ने भी जो दे यकी लेता है, दे यकी दी। अब्राहम की सुलभ में होते हुए जब वो मलके सिदक से मिला, उसका परदादा था और उसके साथ गिना गया, जबकि उसका परपोता उसकी सुलभ में था। जब इब्राहिम ने मलके सिदक को दे यकी दी तो खुदा ने इसका फैसला किया। क्या उसने ये किया? ये दुरुस्त है। जो कुछ भी ये कौम है मैं भी हूँ। ये दुरुस्त है। बस मैं प्लेमाउथ चट्टान पर था। मैंने पाल रिवर के साथ सफ़र किया। मैंने जॉर्ज वाशिंगटन के साथ उस वादी फौज को पार किया जो उस बर्फीले दरिया पर थी। मैं उन अमरीकी फौजियों में से था जिनके पास जूते नहीं थे, जो ब्रिटिश फौजों के खिलाफ मार्च करते थे। उस सुबह मेरे पैर ठंडे थे। जब मैंने अपने पैरों को लपेटा था, मैंने वाशिंगटन को बियाबानों में से बाहर आते हुए देखा। पूरी रात दुआ करने से सीधा कमर तक भीग चुका था। मैं वहां था जब ये वाक़या हुआ था। जब मुखालफिन बहुत ज़्यादा थे,
تو میں سٹون وال جیکسن کے ساتھ کھڑا ہوا تھا۔ جب شمالی فوجیں وہاں بھیجی گئی تھی تو انہوں نے کہا ساری فوجیں مار دی گئیں۔ کہا جیکسن کہاں ہے؟ کہا وہ ایک چٹان کی مانند کھڑا ہوا۔ میں بھی وہاں اس کے ساتھ کھڑا تھا۔ وہ نیلی آنکھوں والا ادنا سا چھوٹا سا ساتھی کھڑا تھا۔ انہوں نے ایک مرتبہ اس سے پوچھا تم کیسے کھڑے رہے تھے جبکہ مخالف بہت زیادہ تھے؟ بہت حلیم شخص تھا۔ اس طرح اس نے اپنے جوتوں پر ٹانگ ماری اور کہا میں کبھی اپنے منہ سے ایک گھونٹ پانی نہیں پیتا تھا جب تک قادر مطلق خدا کی شکر گزاری نہ کر لوں۔ میں اس کے اعتماد میں اس کے ساتھ کھڑا ہوا تھا۔ میں سٹون وال جیکسن کے ساتھ کھڑا ہوا۔ یہ درست ہے، میں بوسٹن ٹی پارٹی میں موجود تھا۔ میں نے اس برٹش چائے میں سے کچھ سمندر میں پھینکنے میں مدد کی۔ ایک امریکن ہونے کے لیے مجھے یہ کرنا پڑا تھا۔ جی ہاں جناب، جی ہاں جناب۔ میں نے تھامس جیفرسن کے ساتھ اس اعلان آزادی پر دستخط کیے تھے۔ میں نے 4 جولائی 1776 میں لبرٹی بیل کی گھنٹی بجائی۔ میں اس کے انقلاب کی شرمندگی میں اس کے ساتھ شناخت ہوا جب بائی کے خلاف کھڑا ہوا اور باپ بیٹے کے خلاف لڑا۔ مجھے اس کی شرمندگی میں بھی اس کے ساتھ شناخت ہونا پڑے گا، بالکل جیسے میں اس کی شان و شوکت کے ساتھ شناخت ہوا تھا۔ یہ بالکل درست ہے۔ میں ویک جزیرے پر تھا جب ان تمام فوجیوں نے اپنی زندگیاں کھوئی تھی۔ میں نے انہیں یہ کرتے دیکھا۔ میں نے انہیں دیکھا جب انہوں نے ویک جزیرے پر قبضہ کیا۔ میں نے گوام میں جھنڈا لہرانے میں مدد کی۔ یقیناً یہ قوم جو بھی تھی اور اس نے جو کچھ بھی کیا اور یہ جو کچھ بھی اب ہے، میں فخر سے کہتا ہوں کہ میں اس کا حصہ ہوں، کیونکہ میں ایک امریکن ہوتے ہوئے خوش ہوں۔ کیا آپ نہیں ہیں؟ مسیحی ہونے کے لیے بھی مجھے ویسا ہی کرنا پڑے گا۔ ہاللیلویا۔ جی ہاں جناب، اگر میں ایک مسیحی ہوں تو پھر نوح کے ساتھ میں نے انجیل کی منادی کی اور آنے والے عدالت سے خبردار کی۔ جی ہاں جناب، میں وہاں گزرے دنوں میں اس کا حصہ تھا۔ میں خدا کی معیشت کا حصہ تھا۔ جلتی ہوئی جاڑی میں میں موسیٰ کے ساتھ تھا۔ میں موسیٰ کے ساتھ مصر میں سے نکالا گیا تھا۔ میں نے بیابان میں سفر کیا اور جلتی ہوئی جاڑی کے پاس میں موسیٰ کے ساتھ تھا۔ میں نے اس کی آواز سنی، میں نے اس کا جلال دیکھا۔ میں نے وہاں پیچھے اس جاڑی میں آگ کا ستون دیکھا جو موسیٰ سے باتیں کر رہا تھا۔ جب بحر کلزم کھلا تو میں وہاں اس کے ساتھ تھا۔ میں نے کوہ سینا پر آگ کے ستون کو ٹھہرتے ہوئے دیکھا۔ میں نے بیابان میں من کھایا تھا اور ماری گئی چٹان سے پانی پیا تھا۔ ہاللیلویا۔ اب میں 55 کا محسوس نہیں کر رہا ہوں۔ آمین۔ جی ہاں جناب، وہاں پیچھے بیابان میں ان عبرانی بچوں کے ساتھ میں نے بھی بیابان میں من کھایا تھا اور میں نے بھی بالکل اسی ماری گئی چٹان سے پانی پیا تھا۔ میں اس صبح یشوع کے ساتھ کھڑا ہوا تھا جب وہ یریحو کی دیواروں کو دیکھ رہا تھا اور اس نے ایک شخص کو کھڑا ہوا دیکھا۔ اس نے اپنی تلوار نکالی اور اس سے ملنے گیا۔ اس نے کہا تو ہماری طرف ہے یا ہمارے دشمنوں کی طرف ہے؟ اس نے کہا میں خداوند کے لشکر کا سردار ہوں۔ میں نے یشوع کو اپنی تلوار زمین پر پھینکتے ہوئے دیکھا۔ خداوند کے لشکر کے سردار کے سامنے جب وہ اس کے سامنے جھکا تو میں یشوع کے ساتھ سجدہ میں گیا۔ میں نے نرسنگے کی آواز سے یریحو کی دیواروں کو گرتے ہوئے دیکھا۔ میں نے یشوع کو یہ کہتے ہوئے دیکھا سورج ٹھہر جا اور چاند وادی ایالون پر ٹھہرا رہا، آگے مت بڑھنا۔ میں نے سورج کو وہاں ساکن ٹھہرے ہوئے دیکھا اور چاند اپنی روشنی دینے میں ناکام نہ رہا۔ میں نے ان تمام باتوں کو واقعہ ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ میں دانیل کے ساتھ شیروں کی مان میں تھا اور عبرانی بچوں کے ساتھ جلتی ہوئی بٹی میں بھی تھا۔ میں وہاں باہر ایلیا کے ساتھ تھا جب پوری دنیا نے اسے رد کر دیا تھا، اور اخیب اور اس کی تمام ایزبل جیسی عورتیں اپنے کٹے ہوئے بالوں کے ساتھ اور اس وقت کی چیزوں کے ساتھ اپنے رنگ و روغن اور پاؤڈر کے ساتھ موجود تھی اور ہر ایک چیز کو کلیسیا میں لا چکی تھی۔ میں ایلیا کے ساتھ کھڑا ہوا اور خدا کے کلام کے صاف و شفاف اور خالص پیغام کا دعویٰ کیا۔ ہاللیلویا۔ میں اس کے ساتھ کوہ کرمل پر رہا جب وہ بالکل اکیلا کھڑا تھا۔ میں نے اسے دعا کرتے دیکھا کہ آسمان سے آگ برسے۔ میں داؤد کے ساتھ تھا جب اس نے جولیت کو مارا۔
خدا کو جلال ملے۔ خیر، اگر میں ایک مسیحی ہوں تو میں ان تمام باتوں میں شناخت ہوتا ہوں، مجھے اس کا حصہ ہونا پڑتا ہے۔ جی ہاں جناب، میں نے یسایہ کے دنوں میں اس کے ساتھ نبوت کی۔ میں یوحنا کے ساتھ یردن پر تھا جب اس نے کبوتر کو نیچے اترتے ہوئے دیکھا تھا۔ میں یوحنا کے ساتھ یردن پر کھڑا ہوا تھا۔ میں نے یسوع کو بیماروں کو شفا دیتے ہوئے دیکھا تھا، لازر کو زندہ کرتے ہوئے دیکھا تھا، یائر کی بیٹی کو دوبارہ زندگی میں لے آتے ہوئے دیکھا تھا جبکہ وہ مر چکی تھی۔ میں نے یہ دیکھا تھا۔ میں اس کی موت میں اس کے ساتھ شناخت ہوا۔ جب وہ کلوری پر موا تو میں اس کے ساتھ موا تھا، اور میں ایسٹر کی صبح اس کے جی اٹھنے کی طاقت میں دوبارہ اس کے ساتھ جی اٹھا تھا۔ آج رات میں اس بات کا گواہ ہوں۔ میں کلوری پر اس کے ساتھ موا اور ایسٹر پر اس کے ساتھ اٹھا۔ ہالےلویا! اس کا حصہ بننے کے لیے مجھے اس کے ساتھ شناخت ہونا پڑتا ہے۔ میں اس کی موت میں اس کے ساتھ شناخت ہوا تھا۔ میں اس کے ستائے جانے میں اس کے ساتھ شناخت ہوا تھا۔ جب تنظیموں نے اسے رد کر دیا تو میں اس کے ساتھ شناخت ہوا تھا۔ جب انہوں نے اسے گرانے کی کوشش کی اور اس سے پیچھا چھڑانا چاہتے تھے، جب انہوں نے اسے ہیکل سے دھکے مار کر باہر نکالا تھا تو میں اس کے ساتھ شناخت ہوا تھا۔ میں وہاں اس کے ساتھ تھا۔ میں اس کی موت میں اس کے ساتھ تھا اور جی اٹھنے میں اس کے ساتھ جی اٹھا تھا، اور میں ان 120 لوگوں کے ساتھ تھا جب وہ بالا خانہ پر گئے۔ جی ہاں جناب، میں آسمان سے اس زور کی آندھی کے سناٹے کے آنے کا گواہ ہوں۔ میں پینتیکوس کے دن ان مسح شدہ لوگوں کے ساتھ غیر زبانوں میں بولا تھا۔ ہالےلویا! میں وہاں تھا کیونکہ میں اس کے ساتھ شناخت ہوا ہوں۔ خدا کو جلال ملے، یہ سچ ہے۔ اعمال 2 میں نے پطرس کے ساتھ منادی کی تھی۔ میں نے نقادوں کے سامنے پولوس کے ساتھ مارس ہل پر منادی کی۔ جی ہاں جناب، مجھے وہاں ہونا تھا۔ میں پتمس کے جزیرے پر یوحنا کے ساتھ تھا۔ میں نے اس کی آمد کی رویا دیکھی۔ میں نے لوتھر کو دیکھا جب وہ اصلاح کاری میں تھا تو میں اس کے ساتھ تھا۔ میں ویزلے کے ساتھ تھا، اور اب میں یہاں یوما ایریزونا میں موجود ہوں۔ ہالےلویا! آج رات میں یہاں سٹار ڈسٹ موٹل میں شناخت کیا گیا ہوں، لوگوں کے اس گروہ کے ساتھ جو بالکل اسی چیز کا یقین کرتے ہیں، اور اب ہم مسیح یسوع میں اکٹھے آسمانی مکانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہالےلویا! انہی دنوں میں سے کسی دن میں جلال میں اس کی آمد کا منتظر ہوں۔ اس کے ساتھ شناخت کیا گیا ہوں۔ زندہ رہ کر اس نے مجھ سے پیار کیا، مرتے ہوئے اس نے مجھے بچا لیا، دفن ہو کر وہ میرے گناہ بہت دور لے گیا، جی اٹھ کر ہمیشہ کے لیے آزادانہ بے گناہ ٹھہر گیا۔ کسی دن وہ آ رہا ہے، کسی جلالی دن۔ میں روح القدس کے بپتسمہ میں شناخت کیا گیا ہوں، نہ کہ باہر گلی میں کسی ایسی چیز میں جو تقریباً 40 سال پرانی ہو۔ گناہوں سے معافی دینے والی خدا کی طاقت اور جلال یہ مجھ میں اب بھی ہیں۔ میں اسے بیماروں کو شفا دیتے ہوئے دیکھتا ہوں، اندھی آنکھوں کو کھولتے ہوئے دیکھتا ہوں، اسے پیشتر سے چیزیں بتاتے ہوئے اور لوگوں کے دلوں کو جانچتے ہوئے دیکھتا ہوں۔ میں آج اس دن میں اس کی خدمت کے ساتھ شناخت کیا گیا ہوں۔ خدا کو جلال ملے۔ ان آخری دنوں میں مخلصی کے لیے میں اس کے ساتھ شناخت کیا گیا ہوں۔ میں اس عظیم دلہن کا حصہ ہونے پر یقین کرتا ہوں جو انہی دنوں میں سے کسی دن ظاہر ہونے والی ہے۔ کوئی پرواہ نہیں دنیا کیا کہتی ہے، شاید وہ ہمیں پاگل، ہسٹیریا کے شکار یا بالزبول یا بدعتی کہہ سکتے ہیں۔ وہ جو چاہیں کریں، میں پھر بھی اس گروہ کے ساتھ شناخت ہونا چاہتا ہوں۔ میں ابھی تک وہی ہوں، میں وہی قائم ہوں۔ میں نے وہاں جنم لیا تھا، میں وہاں رہنا چاہتا ہوں، میں ہمیشہ وہاں رہوں گا کیونکہ خدا نے مجھے وہاں رکھا ہے۔ میں وہاں ہوں۔ میں نے اپنی کلیسیا چھوڑی تاکہ خود کو جنونیوں کے گروہ کے ساتھ شناخت کراؤں۔ میں ان میں سے ایک ہوں، میں ان کے ساتھ شناخت کیا گیا ہوں۔ وہ کہتے ہیں بلی تیرا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ شاید میرا دماغ خراب ہو گیا ہے، مگر مجھے مسیح کا ذہن مل گیا ہے، مجھے اس کا کلام مل گیا ہے، اس کی حضوری مل گئی ہے۔ یہ معلوم ہو گیا ہے کہ وہ کل اور آج بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ پرواہ نہیں کوئی دوسرا اس کے بارے میں کیا سوچتا ہے، یہ میں ہوں، صرف میں اکیلا ہوں جسے اپنی شناخت کروانی ہے۔ خدا کے کلام کے وسیلہ
میں اس کے ساتھ شناخت کیا گیا ہوں۔ اس نے کہا ایمان لانے والوں کے درمیان یہ نشان ظاہر ہوں گے۔ میں خوش ہوں کہ میں اس میں شناخت کیا جا چکا ہوں۔ جی ہاں جناب، آپ جانتے ہیں ایک بار ایک ماہر بوڑھا وائلن نواز تھا۔ آپ نے کہانی سنی ہوئی ہے۔ اس کے پاس ایک پرانا وائلن تھا اور اس کی بولی لگائی گئی۔ وہ اسے بیچنا چاہتا تھا اور کوئی اسے خریدنا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے کہا کوئی $1 دے گا، کوئی $1.5 دے گا۔ آخرکار ایک بار، دو بار کہا گیا $1.5 میں۔ آخرکار سامعین میں سے ایک بھورے رنگ کے بالوں والا بوڑھا شخص آگے بڑھا۔ آپ کہانی جانتے ہیں۔ اسے اٹھایا، کہا مجھے یہ دے دیں۔ اس کی تاروں پر روزن کا تیل استعمال کیا اور اسے کچھ وقت کے لیے بجایا اور لوگ رونے لگ گئے اور اس طرح آنسو ان کے چہروں پر بہنے لگ گئے۔ اور جب اس نے ایسا کیا تو بولی لگانے والے نے دوبارہ اسے اٹھایا اور کہا اب کون بولی لگائے گا؟ کہا $1000، $2000، $5000۔ فرق کیا تھا؟ ماسٹر جو اسے جانتا تھا، جس نے اسے بنایا تھا، وہ جانتا تھا کہ جو اس کے اندر تھا اسے کیسے باہر نکالنا۔ اور جب تک ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ اپنی کلیسیاؤں کو عقیدوں میں سے اور تنظیموں میں سے باہر لائیں، ہم یہ کبھی نہیں کر پائیں گے۔ بنی نوع انسان کے بنانے والے مالک کو آنے دیں، جس نے انسان کو اپنی شبیہ پر بنایا، جو اپنے لیے ایک دلہن اسی مقصد کے واسطے بنا رہا ہے۔ اس کی کمان کے تیر سے روح القدس کے وسیلہ اس کلام کو اپنے دلوں میں ایک بار ضرب لگانے دیں تو یہ ہماری بہترین مثال ہو جائے گی۔ کوئی پرواہ نہیں آپ کتنی بڑی کلیسیاؤں میں جاتے ہیں اور کتاب میں کتنے نام درج ہوتے ہیں، یہ یسوع مسیح کے لیے ان تمام کلیسیاؤں سے اور تنظیموں سے اور عقیدوں سے اور دنیاوی کلیسیاؤں سے، اداروں سے جو پوری دنیا میں ہیں، زیادہ کام کرے گا۔ وہ ایک دلہن بنا رہا ہے۔ جی ہاں جناب، اب وہ پتھروں کو تراش رہا ہے، دنیا کو کاٹ رہا ہے۔ کلیسیا میں شمولیت اور عقیدے اور تنظیمیں اور رسم و رواج یہ تمام حقیقی کلیسیا میں سے کاٹے جائیں گے۔ ان کے رسمی خیال، ان کا لا تعلقی، ان کی تعلیمات اور باقی سب چیز واپس آئیں اور ماسٹر کو کمان اٹھانے دیں۔ ہونے دیں کہ مالک آپ کو اپنے ہاتھوں میں اٹھا لے اور کلام سے ضرب لگائے اور کہیں یسوع مسیح کل اور آج بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ کہیں آمین خداوند مجھے بنا، خداوند مجھے ڈال، جو مجھے ہونا چاہیے مجھے اس کے لیے تیار کر۔ پھر ایک مختلف چیز واقعہ ہوگی۔ پھر دیکھیں، اور اگر میں زمین کے اونچے پر چڑھایا جاؤں گا تو سب کو اپنے پاس کھینچوں گا۔ جی ہاں جناب، اب وہ آپ کو کاٹ رہا ہے، آپ کو اتنا کاٹ رہا ہے کہ صرف اس کا کلام بچ جائے اور تمام عقیدوں اور رسم و رواج اور ہر ایک چیز کو آپ میں سے کاٹ رہا ہے، آپ سے دور کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے کہ بیٹے کے لیے واپس ایک دلہن بنائے، ایک دوسرا شاہکار بنائے جو کلام کا حصہ ہو، بلکہ کلام ہی ہو۔ یسوع وہ مقام نہیں پا سکتا تھا۔ کیا آپ کو یاد ہے جب اس نے اس دن اس کتاب کو پڑھا، اس نے نبوت کا صرف ایک حصہ پڑھا تھا اور باقی آخری دنوں کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ ہمیں اس حصہ کو لینا چاہیے۔ بس آپ دیکھیں، اس نے کاٹا، کلیسیا کو کاٹ کر باہر نکالنا چاہتا تھا، بالکل جیسے اس نے بیٹے کو باہر نکالا تھا، بالکل جیسے دلہے اور دلہن کے ساتھ کیا تھا۔ اس کی دلہن ہونے کے لیے آپ کو اس کا حصہ ہونا پڑے گا، نہ کہ عقیدے کا حصہ، نہ ہی کلیسیا کا حصہ، نہ ہی تنظیم کا حصہ، بلکہ اس کا حصہ ہونا پڑے گا۔ کسی دوسری صورت سے تراشا گیا کام نہیں کرے گا۔ آپ کو کلام سے تراشا جانا ضروری ہے۔ دنیا داری آپ میں سے کاٹی جائے اور صرف کلام باقی رہ جائے جو آپ میں زندہ رہے۔ وہ عظیم مجسمہ ساز آپ پر منحصر کر رہا ہے کہ کھڑے ہوں اور اپنی صورت کو اس کی شبیہ کے تقاضے پر لائیں جو اس کا کلام تقاضا کرتا ہے۔ آخری دنوں میں ہر فرد بشر پر اپنی روح نازل کروں گا اور تمہارے بیٹے بیٹیاں نبوت کریں گے۔ مسیح مجسم شدہ کلام کا شناخت شدہ شاہکار ہے۔ اسی کلام کے وسیلہ آپ سے کہا گیا آپ خود کو اس کے ساتھ شناخت کریں تاکہ دلہن کے لیے شاہکار بن جائیں۔ اب بھائیو، خدا کے پاس تب ایک شاہکار تھا
کہ دنیا کے سامنے اسے پیش کرے، اور اب آج بھی وہ ایک شاہکار چاہتا ہے۔ کیا آپ کی تمنا ہے میرے مسیحی دوست؟ کیا آپ تیار ہیں؟ کیا واقعی آپ پر یقین ہیں کہ آپ کی زندگی اس قدر مسیح کا عکس دیتی ہے؟ کوئی پرواہ نہیں دنیا کیا کہتی ہے۔ وہ کہتے ہیں تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، تم پاگل ہو گئے ہو، تم چلے گئے اور ان جنونیوں کے گروہ میں شمولیت کر لی۔ ان باتوں پر تھوڑی سی بھی توجہ نہ دیں۔ اگر آپ یقینی اور حقیقی طور پر اس بدن میں بچائے نہیں گئے ہیں اور خدا کا کلام آپ میں اپنا عکس نہیں دیتا ہے اور مسیح کی زندگی آپ میں سے اشکارا نہیں ہوتی ہے، تو بھائی بہن پھر اس موقع کو ضائع مت کریں۔ مجھے پرواہ نہیں کہ آپ کیا ہیں، آپ کے پاس کس قسم کے تجربات ہیں، اس کلام کو خود میں سے ہر روز اشکارا ہونے دیں، کیونکہ خدا ان آخری دنوں میں اپنے بیٹے یسوع مسیح کے لیے ایک دلہن نکال رہا ہے۔ آئیں اپنے سروں کو جھکاتے ہیں۔ پیارے آسمانی باپ، ذہین لوگوں کے اس گروہ کے سامنے بہت ادھورے طریقے سے بیان کیا ہے۔ میری تعلیم کافی نہیں ہے۔ خداوند، میں دعا مانگتا ہوں کہ عظیم پاک روح اس کلام کو لوگوں کے دلوں میں اتار دے تاکہ یہ سمجھیں کہ میرا مطلب کیا تھا۔ شاید وہ میرے طریقے سے سمجھ نہیں سکے ہیں، جیسے میں باتوں کو توڑ کر بیان کرتا ہوں خداوند، مگر میرے دل میں جانتا ہوں کہ تو کیا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ باپ، میں یقین کرتا ہوں کہ دلہن کو دلہے کا حصہ ہونا چاہیے، وہ بالکل دلہے کی طرح یکساں ہونی چاہیے، کیونکہ وہ اس کا حصہ ہے۔ وہ کبھی بھی اس کی دلہن نہیں بن سکتی ہے جب تک کہ وہ اس کا حصہ نہ بن جائے۔ اور آج یہ کلام کا ایک حصہ ہے جو کہتا ہے کہ وہ کل اور آج بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ گیہوں کا دانہ جو کبھی زمین میں زندہ رہا، پھر زمین میں دفن کر دیا گیا، دوبارہ اس دانے کی مانند پھوٹ نکلا جو زمین میں دفنایا گیا تھا۔ اور خداوند پینتیکوس کے دن وہاں ایک عظیم کلیسیا سامنے آئی، اور پھر ایک اور گیہوں کا دانہ سامنے آیا تاکہ اس آخری دن کے لیے دلہن اور دلہا بنایا جائے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہزاروں سالوں کے لیے اس کے لیے یہ دفن کر دیا گیا تھا۔ ناسیہ کونسل کی شروعات سے وہ وہاں زمین میں پڑا ہوا سڑ رہا تھا۔ نقادوں نے کتاب لکھی، خاموش خدا، جس نے ننھے بچوں کو شیروں کے آگے اور آگ سے جلس کر مرنے دیا، اور شمشیر زنوں نے مسیحیوں کو شہید کیا اور انہیں بلیوں پر جلا دیا۔ کاش کہ اس شخص میں صرف روحانی سمجھ ہوتی۔ گیہوں کو زمین میں سڑنا پڑتا ہے، مگر وہ پھر دوبارہ پھوٹ نکلتی ہے، مگر اس طرح نہیں پھوٹتی ہے جیسے وہ دفن کی گئی تھی۔ یہ گیہوں کی صورت میں دفن کی گئی تھی، مگر جب یہ پھوٹ نکلتی ہے تو اس کی پتیاں نکلتی ہیں، بالکل جیسے تازہ گیہوں پھوٹ نکلتی۔ آخرکار یہ لوتھر سے زونگلی تک آگے بڑھی اور بڑھتی ہوئی بالآخر یہ ڈنٹھل تک پہنچی۔ اس نے خود کو ویزلے کے دنوں میں تبدیل کیا۔ اب یہ مزید گندم کی طرح دکھائی دے رہی ہے، پتیوں سے کہیں زیادہ اس کی طرح دکھائی دے رہی، یہ واپس اپنی اصل صورت میں آ رہی ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں یہ اوپر آئی، ایک دانہ سامنے آیا، بالکل حقیقی دانے کی طرح نظر آ رہا تھا، لیکن اگر آپ تھوڑا سا جھکیں اور اس چھلکے کو نیچے کھینچیں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا گیہوں کے اس پہلے دانے میں دانہ ہی نہیں تھا، بالکل نہیں تھا، یہ چھلکا تھا، ایک پنکھڑی تھی۔ خداوند وہ عظیم پینتیکوسٹل بیداری جو آگے بڑھی تھی، اسے اسی طریقے سے ہونا تھا تاکہ جب گیہوں سامنے آئے تو خداوند اس کی حفاظت کرے۔ اس کے لیے کہیں اور جانے کی جگہ نہیں تھی۔ باپ، اب ہم جانتے ہیں کہ ہم تمام چیزیں فطرت سے لیتے ہیں، کیونکہ تو نے فطرت کو بنایا ہے۔ نوح کے دنوں میں اس کی منادی کے بعد بپتسمہ کے وسیلہ تو نے زمین کو مخلصی دی، تو نے بیٹے کا لہو زمین پر بہا دیا تاکہ اسے اپنے لیے مقدس کرے، اور اس آنے والے عظیم بحالی کے زمانہ کے لیے تو اسے آگ سے جلانے جا رہا ہے تاکہ تمام دنیاوی چیزوں کو اس پر سے جلا دے، جیسے تو نے ایک مسیحی کے ساتھ کیا۔ تو نے اسے بچایا، اسے بپتسمہ دیا، اسے پاک کیا، پھر دنیا کو اس کے لیے درست کیا، پھر پاک روح اس کے اندر بھیجنے کے وسیلہ اس کا اپنا ہونے کا دعویٰ کیا۔ ہم دیکھتے ہیں
کہ یہ गेहूं का बाहर आना है जो बिल्कुल उसी तरीका कार से बाहर आई है। अब खुदावन दुनियावी तौर पर जब हम छिलके को दाने पर से उतरते हुए देखते हैं तो ए खुदा बख्श दे कि वो दाने छिलके को उतारा जाना ज़रूर है ताकि गेहूं बेटे की हजूरी में जा सके। खुदावन मैं यकजा होने की आवाज़ को सुन रहा हूँ। अब मज़ीद देर नहीं होगी और फिर वो अजीम लिफ्ट उसकी दुल्हन को ऊपर जलाल में खुदा की हजूरी में ले जाएगी। बाप मैं दुआ मांगता हूँ कि तू हम में से हर एक को बरकत दे। खुदावन हमें याद रखने की तौफीक दे कि ये हमारा मौका है। शायद कल हमारे पास दूसरा मौका ना हो, आज हमारा मौका है। आज काफ़ी अरसा के बाद जब आपने उसकी आवाज़ को सुना तो अपने दिलों को सख्त ना करें। खुदावन खुदा मैं इन लोगों को नहीं जानता हूँ। अगर आज यहाँ कुछ लोग इस मकाम पर हैं तो आज रात बख्श दे। काश ये खुदा की मामूरी को हासिल करें और रूहुल कुद्स से भर जाएं। बाप ये बख्श दे। अब हमारे सर झुके हुए हैं और हमारे दिल भी झुके हुए हैं। दोस्तों अपने तर्ज़े बयां के लिए माजरत चाहता हूँ कि मैं अपने पैगाम को तोड़ तोड़ कर पेश करता हूँ। मैं दुआ करता हूँ खुदा आपको समझाए कि मेरा मतलब क्या था। अब अगर मैं नहीं चाहता कि कोई भी देखे, सिर्फ अपना सर झुका कर रखें। मैं नहीं चाहता आप जो भी हैं, अगर आप पर यकीन नहीं हैं कि आपकी ज़िंदगी ठीक है। अब देखें उनमें से हर एक तरीका कार में उन्होंने क्या किया। वो एक तंजीम में चले गए। इससे क्या हुआ? रूह छोड़कर दूसरे पर चला गया। जैसे ही लूथर मुनज़्ज़म हुआ वो फ़ौरन वेज़ले पर चला गया। वेज़ली मुनज़्ज़म हुआ तो वो फ़ौरन पेंटिकोस्ट पर चला गया। पेंटिकोस्ट मुनज़्ज़म हुआ तो अब ये कहाँ जा रहा है? बिल्कुल आग के स्तून की मानद सिर्फ आगे बढ़ता जा रहा है। और कुछ लोग हैं जो कहते हैं मैं पेंटिकोस्टल हूँ, ये ठीक है। मैं लूथरन हूँ, ये भी ठीक है। उसके खिलाफ कुछ भी नहीं है। मगर दोस्तों गेहूँ अब भी बढ़ रही है। हमारे पास अजीम बेदारियों में से एक थी। ये ज्यादा देर तक रही। तारीख बताती है कि एक बेदारी सिर्फ तकरीबन 3 सालों तक बरकरार रहती है, लेकिन इसको 15 साल हो रहे हैं या ज्यादा हो चुके। अजीम शफाया मुहिम चली मगर अब ये ठंडी पड़ गई है। देखें हर एक बेदारी के बाद हमेशा एक तंजीम बन जाती, फिर इस एक में से क्यों नहीं बनी है। भाइयों का एक छोटा सा ग्रोह है जिसका वहाँ कहीं आगाज हुआ, जिसे लेटर रेन कहा जाता है। वो कहीं नहीं गए, उसमें से होकर गुजरे। क्यों? क्योंकि ये गेहूं का ज़माना है। दोस्तों ये गेहूं है। ज़मीन पर एक खिदमत है जो बिल्कुल उसी की तरह है जो वहाँ पीछे इब्तदा में एक हकीकी पेंटिकोस्टल तजर्बा के बाद ज़मीन पर नाजल की गई थी। कलीसियाएँ मुनज़्ज़म हो रही हैं और एक कोशिश कर रहा होता है कि दूसरे से बड़ी कलीसिया बनाए और ज़्यादा अरकान और चीज़ें लाए और आखिरकार तंजीमें बन जाती। हम ये देखते हैं, मैं एक पेंटिकोस्टल हूँ, हम इसे उतरते हुए देखते हैं, लेकिन ये क्या है? इसे ये करना है ताकि बेटा दाने तक रसाई पाए। अगर ये पहले वहाँ मौजूद ना होता, अगर उसके गिर्द कोई छिलका ना होता तो इसके पास जाने के लिए कोई जगह ना होती। खुदा ने एक छिलका बनाया। देखें जैसे मकई का, जैसे गंदम का, जैसे किसी भी चीज़ का होता है जो खारदार बीज में से फूट निकलता है। क्यों? अब एक और के लिए मजीद वक्त नहीं बचा है। हम इख्तिताम पर हैं और अगर आप वहाँ नहीं हैं जहाँ आपको होना चाहिए तो आप कहते हैं भाई ब्रैनम, अगर खुदा बीमारों के लिए आपकी दुआ सुनेगा, और मैंने सुना है कि खुदावन ने दुआ के जवाब में क्या किया, और अगर आज आपने दुनिया में दूसरे लोगों को दुआ करते हुए सुना है तो आप कहते हैं मैं भाई ब्रैनम, क्या आप मेरे लिए दुआ करेंगे कि मैं वही तजर्बा हासिल कर पाऊँ? शायद मैं दोबारा आपको ना देख पाऊँ, शायद मैं आपको कभी नहीं मिल पाऊँ, लेकिन दुआ करें कि मैं वहाँ हूँ। मैं महसूस नहीं कर रहा हूँ कि मैं इसी वक्त वहाँ चला जाऊँगा, मगर मैं चाहूँगा कि आप मेरे लिए दुआ करें कि मैं वहाँ हूँ। अब हर सर झुका हुआ है तो अपना हाथ उठाएं। क्या आप उठाएंगे? खुदावंद आपको बरकत दे, आपको और आपको भी बरकत दे। लोगों के इस गिरोह में मेरा ख्याल है 50 या शायद 75 हाथ उठ गए हैं। अब प्यारे यीशु, तू जज है, हम सिर्फ तेरे खादम हैं। प्यारे खुदा, मैं दुआ मांगता हूँ
اور اگر میں تیری نظر میں فضل پاؤں تو میری دعا کا جواب دینا۔ تو نے ہر ایک اٹھے ہوئے ہاتھ کو دیکھا ہے، تو جانتا ہے ان کے دلوں میں کیا ہے۔ ہم یقین کرتے ہیں یہ زندگی کے لیے مسح کیے گئے ہیں، اور شیطان جیسے اس نے آدم کے دنوں میں کیا وہ کوشش کر رہا ہے کہ اس شاہکار کو سامنے آنے سے روک سکے۔ ہونے پائے کہ آج رات تو اسے روک دے، ہونے پائے کہ یسوع مسیح کا لہو اسے روک دے، اور ہونے پائے کہ یہ خدا کے شاہکار بن کر سامنے آئیں۔ باپ یہ بخش دے، کاش یہ مسیح کے کلام میں شناخت کیے جائیں۔ اس نے کہا جب تک کوئی شخص نئے سرے سے پیدا نہیں ہوتا، کاش یہ نئے سرے سے پیدا ہونے کے تجربہ کو حاصل کریں، کاش یہ روح القدس کا بپتسمہ حاصل کریں جس سے دنیا کی تمام چیزوں کی درستگی ہوتی ہے۔ خداوند یہ اسے مزید نہیں چاہتے ہیں، دنیا کو ان سے دور کر دے اور انہیں ایک شاہکار بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کر۔ خداوند یہ بخش دے کہ تو ان آخری دنوں میں اس زرخیز وقت کے زمانہ میں خوش ہو، تاکہ اپنے ان مردوں اور عورتوں، لڑکوں اور لڑکیوں کو جنہوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ رکھا ہے شاہکار ہونے کے لیے پیش کریں۔ خداوند یہ بخش دے، اس بیداری کو جو اس شہر میں چل رہی ہے برکت دے۔ اے خدا میں دعا مانگتا ہوں کہ ہر ایک مرد اور عورت جو یہاں قریب ہیں اس بیداری میں شامل ہوں، اور کاش ان میں سے ہر ایک روح القدس سے بھر جائے، اور کاش ایک پرانی طرز کی بیداری اس شہر میں سے ہو کر گزرے تاکہ لوگ ہر جگہ سے آ جائیں۔ خداوند یہ بخش دے، باپ ہمیں یہ چیزیں بخش دے کیونکہ ہم یہ یسوع کے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔ میں اس سے پیار کرتا ہوں، میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ کیا آپ اس سے پیار کرتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں پولس نے کہا اگر میں گاؤں گا تو روح میں گاؤں گا۔ میں تعجب کرتا ہوں، میں ایک گلوکار ہونے سے کافی دور ہوں، مگر صرف تعجب کرتا ہوں۔ اگر ہم اکٹھے اس گیت کو شروع کریں، میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ بہن کیا آپ ہمیں اس کا سر دیں گی؟ کیونکہ اس نے پہلے مجھ سے پیار کی۔ آپ نے یہ سنا ہوا ہے، کتنے اس کو جانتے ہیں؟ آئیں آپ کے ہاتھوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ میرے پرانے گیتوں میں سے ایک ہے، میں اسے گانا پسند کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اب آئیں اپنے سروں کو جھکاتے ہیں اور اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہیں اور اب اسے گاتے ہیں۔ میں اس سے پیار کرتا ہوں، میں اس سے پیار کرتا ہوں، میں اس سے پیار کرتا ہوں، کیونکہ اس نے پہلے مجھ سے پیار کی اور کلوری کی سولی پر میری نجات خرید لی۔ آئیں اسے گنگناتے ہیں۔ بھائی برینم گنگنانا شروع کرتے ہیں، میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ ایڈیٹر کسی دن کوسے قضا آسمان کو صاف کر دے گی، ایک نرسنگے کی آواز آئے گی اور جو مسیح میں موئے ہیں جی اٹھیں گے۔ او تب ہم اسے کتنا چاہیں گے، اور کلوری کی سولی پر میری نجات خرید لی۔ اسی جگہ وہ ہمارے لیے ایک شاہکار بن گیا۔ بھائی برینم گنگنانا شروع کرتے ہیں، میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ ضرور یاد رکھیں تمام شاہکاروں کو، اس سے پہلے کہ انہیں کبھی شہرت گاہ میں رکھا جائے، پہلے انہیں تنقید نگاروں کے حال سے ہو کر گزرنا پڑتا ہے۔ تنقید نگاروں کو اسے دیکھنا پڑتا ہے، اگرچہ وہ اس پر تنقید کر سکتے ہیں، لیکن جب وہ تنقید نگاروں کی نگاہ میں پورا اترتا ہے تو پھر اسے شہرت گاہ میں لے جایا جاتا ہے۔ خدا کا بیٹا ہر تنظیم کے، ہر ادارے کے تنقید نگار سے ہو کر گزرا، یہاں تک کہ پلاطس نے کہا میں اس میں کوئی گناہ نہیں پاتا۔ یہودا نے کہا میں نے بے گناہ کو دھوکہ دیا۔ پھر خدا نے اسے زندہ کیا، اور آج بھی اس عظیم شہرت گاہ میں خدا کے داہنے ہاتھ موجود ہے اور شفاعت کر رہا ہے۔ کیا آپ اس کے ساتھ وہاں شریک ہونا چاہتے ہیں؟ کیا آپ اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں؟ آپ بن سکتے ہیں۔ آپ کو اس کا حصہ بننے کے لیے مدعو کیا گیا ہے۔ جب کہ ہم یہ گیت گا رہے ہیں تو کیوں نہ آپ اس کے متعلق اس سے گفتگو کریں۔ پہلے مجھ سے پیار کیا اور کلوری کی سولی پر میری نجات خرید لی۔ جب کہ ہم اسے دوبارہ گاتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ کسی دوسرے شخص سے میز کے پار جو آپ کے سامنے ہے ہاتھ ملائیں، کہیں خدا آپ کو برکت دے۔ مسیحی دوست خدا آپ کو برکت دے، میرے لیے دعا کریں۔ جب کہ ہم اسے دوبارہ گاتے ہیں تو آپ میں سے ہر ایک اب ایسا کریں، میں پیار کرتا ہوں، میرے لیے دعا کریں، میرے لیے دعا کریں، اس سے پیار کرتا ہوں کیونکہ اس نے، یہ درست ہے، ہاتھ ملائیں، کہیں میرے لیے دعا کریں۔ آپ سب میرے لیے دعا کریں، میں بہت شدت سے
वहां जाना चाहता हूं और कलवरी की सूली पर मेरी निजात खरीद ली। आए अब अपने सरों को झुकाते हैं और अपनी आंखों को बंद करते हैं और अपने हाथों को उठाते हैं और अब उसके लिए गाते हैं। मैं ऐ खुदा मैं उससे प्यार करता हूँ क्योंकि उसने पहले मुझसे प्यार किया और कलवरी की सूली पर मेरी निजात खरीद ली। अपने शाहकार को वहाँ पड़े हुए देखें, अजीम मुजस्मा साज, अजीम खुदा जिसने इंसान को बनाया और उसे डाला और अपनी शबीह पर तैयार किया। खुदावन मैं तुझसे दुआ करता हूँ कि आज रात तू हमें कबूल फरमा। काश ये यादगार रात हो, हमारे लिए वाकई यादगार हो कि आज रात खुदावन, आज रात ठीक यहीं इस स्टारडस्ट मोटल में काश तू लोगों को खुदा के बेटे की शबीह में डाल दे। खुदावन ये बख्श दे। अजीम मुजस्मा साज सिर्फ तू ही एक है जो ये कर सकता है। खुदावन अपना कलाम ले और इसको हम सब के दिलों में उतार दे ताकि हम इन आखिरी दिनों में तेरे शाहकार हों और मसीह की दुल्हन कहलाएं। काश दूसरे लोग देख पाएं कि मसीह के लिए जीने में कैसी खुशी और वाज़ेह हकीकत है। खुदावन आज के दिन यहाँ तक कि हमारी कलीसियाएं भी अपनी दयानतदारी खो रही हैं, वो नहीं जानती हैं। ऐसा लगता है जैसे ये सब कुछ हॉलीवुड में जा चुका है। खुदावन ये क्या हो गया है, ये दहकने की बजाय एक चमक के पीछे जा रहे हैं। हम जानते हैं कि दुनिया दुनियादारी से चमक रही है मगर अंजील मोहब्बत से मसीह के साथ दहक रही है। खुदावन ये बख्श दे कि हम दुनिया की चमक से दूर हो जाएं और मसीह के दहकने में शामिल हो जाएं। खुदावन ये तेरे हैं, तूने इनको खरीदा है। तू आज रात उन्होंने अपने हाथ उठाए हैं, वो तेरे होना चाहते हैं। अब बाप अगर मैं बना सकता तो मैं इन्हें वो बना देता, मगर मैं ये नहीं कर सकता हूँ। मगर मैं तुझ पर भरोसा कर रहा हूँ क्योंकि तूने कहा जो कोई मेरे पास आएगा उसे मैं हरगिज़ निकाल ना दूँ। जो मेरा कलाम सुनता है और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है हमेशा की ज़िंदगी उसकी है, उस पर सजा का हुक्म नहीं होता। अब बनावटी ईमान ना लाएं खुदावन, बल्कि ईमान लाएं कि वो मौत से निकलकर ज़िंदगी में दाखिल हो गया है। बाप ये बख्श दे, यीशु मसीह के नाम के वसीले ये तेरे हैं, आमीन। क्या आप उससे प्यार करते हैं? क्या वो काबिल तारीफ नहीं है? बहन हमें थोड़ी सी धुन या उसकी सुर दें। काबिल तारीफ। क्या आप गाना पसंद करेंगे? क्या मैं ज़्यादा वक्त तो नहीं ले रहा हूँ? मुझे प्रस्तश करना पसंद है, क्या आपको पसंद नहीं है? ये एक ऐसा छोटा सा तराशने वाला पैगाम है। मैं नहीं चाहता, आप जानते हैं मैं तनकीद करने से नफरत करता हूँ, मगर आपको एक कील को ठोंकना पड़ता है ताकि वो वहाँ रुक सके। आप जानते हैं मेरा क्या मतलब है? जी हाँ, अब आपको इसे अंदर तक ले जाना पड़ेगा और देखें क्या आपको ये गीत पसंद है। काबिल तारीफ है, यस्सु मेरे लिए काबिल तारीफ है। क्या आप ये जानते हैं? काबिल तारीफ है, यस्सु मेरे लिए काबिल तारीफ है। अजीब मशीर सलामती का शहजादा कादर खुदा है वो मुझे बचाता है, मुझे तमाम गुनाहों और शर्मिंदगी से महफूज रखता है। काबिल तारीफ है वो मेरा मुखलसी देने वाला, उसके नाम की तारीफ हो। मैं एक मर्तबा खो गया था, अब मिल गया हूँ, सजाए मौत से बरी हो चुका हूँ। यस्सु ने दी मुकम्मल नजात और पूरी आज़ादी, मुझे बचाता है, मुझे तमाम गुनाहों और शर्मिंदगी से महफूज रखता है। काबिल तारीफ है मेरा मुखलसी देने वाला, उसके नाम की तारीफ हो हर कोई। काबिल तारीफ है यस्सु मेरे लिए काबिल तारीफ है। अजीब मशीर सलामती का शहजादा कादर खुदा है वो मुझे बचाता है, मुझे तमाम गुनाहों और शर्मिंदगी से महफूज रखता है। काबिल तारीफ है मेरा मुखलसी देने वाला, उसके नाम की तारीफ हो। अब आए कहें खुदावंद की तारीफ हो, खुदावंद की सताइश हो। क्या आप साफ शफाफ महसूस नहीं कर रहे हैं? क्या अच्छा महसूस कर रहे हैं? खुदावंद की परस्तश करें, वो काबिल तारीफ है। जब तक कि मैं दोबारा नहीं मिलता हूँ, खुदा आपको बरकत दे। अब मैं इबादत को बाई के हवाले करूँगा जो यहाँ का सदर है।